Assalamu alaikum. Welcome to my channel Voice Over by आमना शाह. लिसनर्स, आपकी नज़र समात है एक और फुल ऑफ एक्शन जासूसी कहानी. तो आइए सुनते हैं. मास्टर हमदानी ने अपने मौजूद साथियों को यके बाद दीगरे देखा. फिर उसकी नज़र वजाहत पर रुकी. ये अहम काम मैं तुमसे करवाना चाहता हूँ. जी मास्टर, वजाहत ने अदब से कहा. इस बैग में $2 करोड़ हैं. हमदानी मास्टर ने कहा. ये तुम्हें शर्जील तक पहुंचाने हैं. शर्जील ये किसी और को पहुंचाएगा जो इस शहर में नहीं रहता. ठीक है मास्टर. अभी 2 बजे हैं. रात को पुलिस मोबाइल्स का गश्त बढ़ जाता है. तुम्हें बहुत मोहतात रहना होगा. रास्ता तवील है. तुम 5 बजे तक वहां पहुंच सकोगे? मैं ऐसे रास्ते इख्तियार करूंगा जहां पुलिस मोबाइल कम ही नज़र आती है. वैसे मेरी कार में एक ऐसा खुफिया खाना है कि पुलिस के फरिश्ते भी नहीं देख सकेंगे. मैंने इसी खुफिया खाने की वजह से तुम्हारा इंतखाब किया है. मैं रवाना होता हूँ मास्टर, वजाहत ने कहा. रास्ते में चंद मिनट के लिए अपने घर पर रुकूंगा. वैसे भी मुझे घर पहुँचने में देर हो चुकी है. रात भर गायब रहूंगा तो शबनम बहुत परेशान हो जाएगी. बहुत चौकस रहना. आप इत्मीनान रखें मास्टर. वजाहत बैग उठाकर मास्टर हमदानी के घर से निकल आया. अपने घर वो इसलिए जाना चाहता था कि वो दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे से बेहद मोहब्बत करते थे. उसने अपने घर की काल बेल बजाई ही थी कि शबनम ने दरवाज़ा खोल दिया. क्या दरवाजे पर ही खड़ी हुई थी? उसने दरवाज़ा बंद करते हुए कहा. जल्दी से 1 कप काफ़ी पिला दो मुझे. फिर जाना है. इतनी देर से तो आए हो और अब फिर जाना है? तुम काफ़ी बना लाओ, बता दूंगा कि मुझे क्यों और कहाँ जाना है. देर ना करो, मुझे बहुत जल्दी है. मैं लाती हूँ. शबनम तेजी से किचन की तरफ चली गई. वजाहत ड्राइंग रूम ही में बैठकर शहर की सड़कों का वो नक्शा देखने लगा जो वो अपनी कार से लाया था. इतनी देर में शबनम काफ़ी बना लाई. ये क्या कर रहे हो? उसने नक्शा देखकर कहा. रास्तों का इंतखाब कर रहा था, बल्कि कर चुका हूँ. वजाहत ने नक्शा तय करके अपनी जेब में रखा. इसने शबनम के हाथ से कॉफ़ी की प्याली ले ली थी. जहाँ जाना है उसके लिए इतनी एहतियात. रात आधी से ज़्यादा गुजर चुकी है और मामला $2 करोड़ का है. $2 करोड़? शबनम की आंखें हैरत से फैल गईं. मेरे नहीं हैं, वजाहत ने कहा. मास्टर ने ये मेरे जरिए शर्जील के घर पहुंचाने की जिम्मेदारी सौंपी है. ओह, और वो भी इतनी रात को? इमरजेंसी होगी. शर्जील को ये डॉलर्स शायद कल सुबह किसी और को पहुंचाने हैं, तो इसे ये काम दिन में करना होगा जबकि तुम इस वक्त जा रहे हो. शर्जील का फार्म हाउस भी ऐसी सड़क पर है जो अमूमन वीरान ही रहती है. सभी के बारे में सब कुछ जानती हो तुम. जब वो तुम्हें 2-3 दिन के लिए कहीं भेजते हैं तो फिर मैं इन्हीं के घर पर होती हूँ. वो मुझसे बड़ी शफकत से पेश आते हैं, जैसे मैं इनकी बेटी हूँ. जब वो अपने आदमियों से बातें करते हैं वो मैंने कभी कभी सुन ली हैं. फिर भी तुमसे भी तस्दीक हो गई कि वो किस किस्म के काम करते हैं. मैं उनके लिए उस वक्त से काम कर रहा हूँ जब हम दोनों की शादी भी नहीं हुई थी. बस मोहब्बत की कश्ती चल रही थी. ज़्यादा खतरनाक काम वो तुम ही से करवाते हैं. इसलिए कि मुझ पर सबसे ज़्यादा एतमाद है इन्हें. वापसी कब तक होगी? इतनी ड्राइविंग थका देगी. मुझे वहाँ 1-2 घंटे तो आराम करना होगा. कल दोपहर को ही आ सकूँगा. वजाहत ने प्यार भरी नज़रों से देखते हुए कहा. शबनम हंसी. अच्छा, जाने क्यों इस वक्त मुझे तुम पर बहुत प्यार आ रहा है. वो तो तुम्हें काफ़ी दिन से आ रहा है, जब से मैंने तुम्हें बताया है कि हम 3 होने वाले हैं. लेकिन आज कुछ ज़्यादा ही आ रहा है तुम पर. वजाहत थोड़ी देर बाद अपने घर से रवाना हो गया. वीरान रास्तों पर फैसल बड़ी तेज़ रफ्तारी से कार चला रहा था कि उसके मोबाइल पर जरीना की कॉल आई. बहुत बेचैन हो? फैसल ने हंसकर कहा. बेचैनी तो होगी ही. परेशान ना हो, मैं 4 लाख रुपए लेकर आ रहा हूँ. तुम्हें अपना खूबसूरत लॉकेट बेचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. तुमने ही जोर दिया था कि मैं ऐसा ना करूं, वरना मैं तो आज इस लॉकेट को बेच ही देती. मुझे तुम्हारे गले में वो लॉकेट इतना ही अच्छा लगता है कि इसका तुम्हारे गले में ना होना मुझे सदमा पहुंचाएगा. तुम कब तक पहुंचोगे? सरीना ने पूछा. मैं रास्ते में ही हूँ. मैं सुबह 7 बजे तक तुम्हारे पास हूँगा. अच्छा. सरीना ने तवील सांस ली. मुझे इतनी बेचैनी है कि अब मुझे नींद नहीं आएगी. मैं पहुंच जाऊंगा तो तुम्हारी बेचैनी भी ख़त्म हो जाएगी. अब मैं फ़ोन बंद कर रहा हूँ. इन बातों के बाद फैसल ने मोबाइल बंद करके कार की रफ्तार बढ़ा दी. शर्जील बहुत उलझा हुआ नजर आ रहा था. इसकी गर्लफ्रेंड शारदा इसके करीब बैठते हुए बोली.
اتنے अपसेट क्यों हो? $2 करोड़ आने वाले हैं। वो तो तुम मुझे पहले ही बता चुके हो, बस ये नहीं बताया कि वो तुम्हें कहाँ पहुँचाने हैं। यही तो परेशानी है कि वो मुझे कहीं नहीं पहुँचाने। क्या मतलब? $2 करोड़? शर्जील ने उसकी आंखों में देखा। ऐसा तो है कि मास्टर हमदानी से हमें लाखों रुपए मिलते हैं, लेकिन $2 करोड़ तो मैंने ख्वाब में भी नहीं देखे। तो क्या इरादा है? मैंने सिंगापुर के 2 टिकट मंगवाए हैं, वो लेकर हम दोनों यहाँ से फुर से उड़ जाएंगे। हमें 7 बजे यहाँ से रवाना होना है। 6 बजे तक वजाहत को यहाँ पहुँच जाना चाहिए। अगर इसे देर हो गई तो मेरा प्रोग्राम चौपट हो जाएगा। वो बहुत थका हुआ आएगा, यहाँ कुछ देर आराम तो करेगा। वो जितनी देर यहाँ आराम करेगा मैं इतनी देर में इसे ख़त्म कर दूंगा। मास्टर हमदानी को चूना लगाना बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। इस बारे में भी सोचा है तुमने? सिंगापुर से हम कहीं और चले जाएंगे, सब कुछ सोच लिया है मैंने। मास्टर के फरिश्ते भी हमारा खोज नहीं लगा सकेंगे। कत्ल? बहुत संगीन जुर्म करोगे तुम। $2 करोड़ के लिए सब कुछ किया जा सकता है। देर हो जाने की सूरत में वो ज़रूर यहाँ आएगा और वजाहत की लाश देखकर समझ जाएगा कि तुमने उसे कत्ल किया है। इसकी लाश किसी को यहाँ नहीं मिलेगी। कैसे? बस देखती रहो। एक पहलू पर मैंने और भी गौर किया है, शायद वो यहाँ रुकना ना चाहे। ऐसी सूरत में तुम्हें यह करना होगा कि इसे कॉफ़ी या चाय पिलाने के बहाने कुछ देर रोको। बस इसी वक्त मैं अपना काम कर जाऊँगा। ये तो है कि $2 करोड़ में हमारी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत हो जाएगी। इसके लिए तुम्हें इतना ज़रूर करना है कि इसे ज़रा देर के लिए रोको। मैं इसे रोक तो लूँगी। शारदा बहुत तेज तर्रार थी और दौलत की भूखी भी। शर्जील इसे कुछ ज़्यादा पसंद नहीं था, लेकिन इसके लखपति होने के बायस ही वो इसके गले का हार बनी हुई थी। अब $2 करोड़ के लिए वो शर्जील के साथ हर किस्म के खतरात का मुकाबला करने के लिए तैयार थी। एक बात मेरी समझ में नहीं आई, शारदा कुछ सोचकर बोली। क्या बात? वजाहत का कत्ल क्या ज़रूरी है? इस तरह मास्टर के जहन में ये ख्याल डालना है कि वजाहती $2 करोड़ लेकर फरार हुआ है। वजाहत की लाश इसे यहाँ नहीं मिलेगी। अगर इसे हमारे सिंगापुर जाने की बात मालूम भी हो गई तो मैं कह सकता हूँ कि हमारा ये प्रोग्राम तो पहले से था। हम सिंगापुर में शादी करेंगे और वहीं हनीमून मनाएंगे। इसे तुम पर कोई शक तो नहीं होगा? इसका इम्कान इसलिए नहीं है कि इसे वजाहत की लाश नहीं मिलेगी। वो इसी के बारे में सोचेगा। अगर किसी वजह से उसका ध्यान हमारी तरफ गया भी तो कुछ देर लगेगी। इतनी देर में हम सिंगापुर से कहीं और जा चुके होंगे जिसका इसे सुराग नहीं मिलेगा। मैंने बहुत सोच समझकर प्रोग्राम बनाया है। वो दोनों एक गंभीर मामले पर बातें करने में इतने महव थे कि कालबेल की आवाज़ ने इन्हें चौंका दिया। ओह! शर्जील के मुंह से निकला। वजाहत के आने में तो अभी 15 मिनट बाकी हैं। शायद वो ट्रैवलिंग एजेंट होगा जिसे सिंगापुर के टिकट लाने हैं। तो देखो जाकर, शारदा ने कहा। शर्जील सर हिलाता हुआ उठा, बेडरूम से निकलकर ड्राइंग रूम में पहुंचा और दरवाज़ा खोला। अरे वजाहत, तुम कुछ जल्दी नहीं आ गई? शर्जील ने कहा। अंदाज़ा तो था कि 6 बज जाएंगे, लेकिन कार की रफ्तार शायद ज़्यादा थी। खैर, अंदर तो आओ। शर्जील एक तरफ हटा। वजाहत बैग संभाले हुए अंदर आया। शर्जील ने इसे ड्राइंग रूम में बिठाया। ड्राइविंग ने बुरी तरह थका दिया है यार, काफ़ी पिलवाओ, ज़रा देर आराम भी करूँगा। वजाहत ने बैग एक तरफ रखते हुए कहा। शर्जील के दिल की तो मुराद भर आई। वो तो वजाहत को रोकना ही चाहता था। अभी पिलवाता हूँ। शारदा करीम काफ़ी बहुत अच्छी बनाती है, शर्जील ने कहा। फिर बुलंद आवाज़ में शारदा को पुकारा। यहाँ तो आओ, वजाहत आ गया है। शारदा मुस्कुराती हुई आई। वो और वजाहत एक दूसरे को जानते थे। इनमें हेलो हाय का तबादला हुआ। काफ़ी पिलवाओ वजाहत को, शर्जील ने कहा। अभी लाती हूँ। शारदा जाते जाते रुकी और बैग की तरफ इशारा करते हुए बोली। $डॉलर्स होंगे इसमें, जाहिर है शर्जील ने बता दिया होगा तुम्हें। शारदा मुस्कुराते हुए ड्राइंग रूम से चली गई। वाकई बहुत थक गए होगे, शर्जील ने कहा। हुक्म था मास्टर का कि जल्दी पहुंचना, इसलिए कार ज़्यादा रफ्तार से दौड़ाई। अरे, शर्जील यकायक खड़ा हुआ। क्या हुआ? वजाहत ने पूछा। तुम कुछ भूखे भी होगे। मैं शारदा से कहना भूल गया कि कुछ सैंडविच वगैरह भी लाए कॉफ़ी के साथ। मुझे ज़्यादा भूख नहीं है। कम भूख सही, कुछ तो खा लेना, शर्जील कहता हुआ ड्राइंग रूम से निकला और तेज़ी से किचन में पहुंचा। कोई ख़ास बात? शारदा ने पूछा। सैंडविच तो रखे होंगे ना, वो भी गर्म कर लेना, इसमें कुछ वक्त लगेगा। मैं इतनी देर में अपने काम की तैयारी कर लूँ।
میرے تو ابھی سے رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں۔ شرجیل نے اس کی بات پر دھیان نہیں دیا اور کچن سے نکل کر اس کمرے میں پہنچا جو اسٹور کے کام آتا تھا۔ وہاں سے اس نے بیٹ نکالا۔ کسی زمانے میں اسے کرکٹ کا بہت شوق تھا۔ بیٹ کو ایک کپڑے سے جھاڑ پونچھ کر وہ وہاں سے نکلا۔ جب وہ ڈرائنگ روم کے دروازے پر پہنچا تو اس نے جھانک کر دیکھا۔ اسی وقت شاردا وجاہت کے لیے ایک ٹرے لے کر آئی اور کارنر ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولی، ادھر اس صوفے پر آ جاؤ۔ شرجیل نے دل ہی دل میں شاردا کی ذہانت کو سراہا۔ اس نے وجاہت کو ایسی جگہ بٹھایا کہ اس کی پشت اس دروازے کی طرف تھی جہاں سے شرجیل کو داخل ہونا تھا۔ سینڈوچ ابھی گرم کیے ہوں گے، تیار کرنے میں تو زیادہ وقت لگتا۔ شرجیل نے ایک سینڈوچ اٹھا کر اس میں سے کچھ حصہ کاٹا۔ ہاں، شاردا نے کہا، شرجیل کو بہت شوق ہے اسی لیے بنا کر رکھتی ہوں۔ اچھے بناتی ہو۔ اسی وقت شرجیل دبے قدموں ڈرائنگ روم میں داخل ہو چکا تھا۔ شاردا نے اسے دیکھ لیا لیکن اس کی طرف سے انجان بنی رہی۔ یہ شرجیل کہاں رہ گیا؟ وجاہت نے پوچھا۔ بیڈ روم سے کچھ لینے چلا گیا ہوگا، شاردا نے دھڑکتے دل کے ساتھ جواب دیا کیونکہ شرجیل وجاہت کے سر پر پہنچ چکا تھا۔ وجاہت سینڈوچ چبا رہا تھا۔ مزے لے لے کر کھا رہے ہو؟ شاردا زبردستی مسکرائی۔ اس کے اعصاب میں تناؤ پیدا ہو گیا تھا۔ شرجیل نے بیٹ کا ہینڈل دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اپنے سر سے اوپر اٹھایا، پھر پوری طاقت سے وجاہت کے سر پر مارا۔ وجاہت کرا کر ایک دم آگے جھکا۔ شاردا نے خود کو بچایا ورنہ وجاہت اسی پر گرتا۔ سینڈوچ اس کے ہاتھ سے گر گیا تھا۔ تم ذرا دور ہٹو، شرجیل نے شاردا سے کہا۔ شاردا جلدی سے چند قدم ایک طرف ہٹ گئی۔ شرجیل نے بیٹ دوسری بار وجاہت کے سر پر مارا۔ وجاہت کے سر سے بہنے والے خون نے فرش کو رنگین کر دیا۔ شرجیل نے تیسری بار بھی مارا، پھر بیٹ ایک طرف ڈال کر وجاہت پر جھکا۔ شاردا کھڑی کانپ رہی تھی۔ شرجیل نے اسے چیک کیا۔ وجاہت مر چکا تھا۔ لاش کہاں ٹھکانے لگاؤ گے؟ شاردا نے پوچھا۔ تم یہیں رکو، فرش پر اس کا خون پھیلنے سے روکو، میں بھی آتا ہوں۔ شاردا نے ایک صوفے سے شرجیل کی شرٹ اٹھائی جو شرجیل نے کسی وقت اتار کر وہیں ڈال دی تھی۔ شاردا نے وہ اٹھا کر فرش پر بہتے خون پر ڈال دی۔ شرجیل جلد ہی لوٹ آیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک کمبل تھا جو اس نے فرش پر بچھا دیا۔ اب یہ لاش اٹھا کر کمبل پر لانا ہے۔ اس میں تم میری کچھ مدد کرو۔ اگر لاش کو گھسیٹ کر کمبل پر لایا گیا تو خون کے اور دھبے لگ جائیں گے فرش پر۔ میں اس کا وزن نہیں اٹھا سکوں گی۔ میں کوشش کروں گا کہ زیادہ وزن میں سنبھال لوں۔ تم کسی حد تک سہارا تو دے سکتی ہو، کوشش کرو۔ شاردا نے کوشش کی اور وہ دونوں کسی طرح لاش کو کمبل پر ڈالنے میں کامیاب ہو گئے۔ شرجیل نے لاش کمبل میں لپیٹ دی۔ اب اسے اٹھا کر گھر کے پچھواڑے لے جانا ہے۔ وہاں لے جا کر کیا کرو گے؟ جب تم سو رہی تھیں تو میں نے وہاں ایک گڑھا کھود دیا تھا، لاش اسی میں دفن کرنا ہے۔ دونوں کسی نہ کسی طرح لاش کو گڑھے تک لے گئے۔ اب میں گڑھا پاٹتا ہوں، شرجیل نے کہا۔ تم جا کر کسی بھی طرح فرش سے خون صاف کر دو، معمولی سا دھبا بھی نہ رہنے پائے۔ یہ تو میں کر دوں گی، شاردا نے کہا اور تیزی سے واپس پلٹ گئی۔ خون اچھی طرح صاف کرنے کے لیے اس نے پرانے کپڑے بھی گیلے کر کر کے استعمال کیے۔ جب شرجیل واپس لوٹا تو اس کے کپڑے خاصے گرد آلود ہو چکے تھے۔ بالکل ٹھیک، شرجیل نے فرش کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ اب میں جا کر کپڑے تبدیل کر لوں، یہ بہت خراب ہو گئے ہیں۔ اس کا کیا کرنا ہے؟ شاردا نے ایک چھوٹی سی گٹھری کی طرف اشارہ کیا۔ اس میں وہ خون آلود کپڑے ہیں جن سے میں نے فرش صاف کیا ہے۔ یہ میں باتھ روم میں لے جاتا ہوں، شرجیل نے کہا اور گٹھری اٹھا کر بولا، انہیں جلا کر راکھ فلیش میں بہا دوں گا۔ شرجیل گٹھری اٹھا کر وہاں سے چلا گیا۔ فیصل اس وقت جھنجھلا گیا جب ایک جگہ اس کی کار خراب ہو کر رک گئی۔ اس کی خرابی سمجھنا فیصل کے لیے ممکن نہیں تھا، پھر بھی اس نے بونٹ اٹھا کر جائزہ لینے کی کوشش کی۔ اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا۔ اس نے بونٹ بند کر دیا۔ اس وقت اس کی نظر ایک گھر پر پڑی۔ اس کی دو ایک کھڑکیاں روشن تھیں، نہ ہوتی تو اس اندھیرے میں وہ گھر دکھائی نہیں دیتا۔ مدد ملنے کے خیال سے فیصل نے اس گھر کا رخ کیا۔ دروازے پر پہنچ کر اس نے محسوس کیا کہ وہاں بالکل سناٹا تھا۔ سو رہے ہوں گے، فیصل کو خیال آیا۔ اس وقت کسی کو سوتے میں ڈسٹرب کرنا کیا مناسب ہوتا؟ مناسب تو نہیں تھا، لیکن فیصل کی مجبوری تھی کہ وہ کسی کی مدد حاصل کرے۔ اس نے 2 مرتبہ کال بیل کا بٹن دبایا اور انتظار کرنے لگا۔ 1 منٹ تک کوئی نہیں آیا تو اس نے دوبارہ بٹن دبایا۔ اس مرتبہ اندر کسی کے قدموں کی آہٹ ہوئی، پھر دروازہ کھل گیا۔ دروازہ کھولنے والی جوان العمر تھی۔ ایک پل کو ایسے لگا جیسے فیصل اسے کہیں مل چکا ہے، لیکن اس نے یہ خیال اپنے ذہن سے جھٹک دیا۔
کہیں کسی خوبصورت لڑکی کا چہرہ دکھائی دے جائے تو دماغ سے چپک کر رہ جاتا ہے۔ آئی ایم ویری سوری محترمہ، فیصل نے کہا، اس وقت آپ لوگوں کو ڈسٹرب کیا، ایک مشکل میں پھنس گیا ہوں، یقین کیجیے کہ میں ایک شریف آدمی ہوں۔ یقین تو میں نے کر لیا ہے فیصل، وہ مسکرائی۔ اس کے منہ سے اپنا نام سن کر فیصل چونک گیا۔ آپ مجھے کیسے جانتی ہیں؟ وہ حیرت سے بولا۔ تم بھول گئے مجھے؟ وہ مسکرائی۔ ہم نے ایک ہی کالج میں پڑھا ہے، سارا کالج ہی میرا شہدائی تھا، ان میں ایک تم بھی تو تھے۔ اوہ، فیصل کے منہ سے نکلا، تم شاردا ہو؟ اب یاد آیا؟ شاردا ہنسی۔ تم بہت بدل گئی ہو، فیصل نے کہا، پہلے تمہارے بال بہت بڑے بڑے اور سیاہ سے تھے، وہ اب تم نے ترشوا دیے ہیں، بال بھی اخروٹی رنگت کے ہیں، لیکن یہ طے ہے کہ تم پہلے سے بھی زیادہ اچھی لگ رہی ہو۔ آج تمہیں اچانک دیکھ کر بہت خوشی ہوئی ہے، کیا تم مجھے اندر نہیں بلاؤ گی؟ آؤ آؤ۔ شاردا نے بے تکلفی سے اس کا ہاتھ پکڑا اور اندر لے گئی، دروازہ بھی بند کر دیا تھا۔ شاردا اسے ایک صوفے پر بٹھا کر خود بھی اس کے برابر میں بیٹھ گئی اور بولی، میں بھی تمہیں دیکھ کر بہت خوش ہوئی ہوں۔ کالج کے سبھی لڑکے مجھ پر لائن مارتے تھے اور میں انہیں بیوقوف بناتی رہتی تھی، مجھے تو تم نے کبھی بیوقوف نہیں بنایا۔ آج میں تمہیں بتا دوں کہ میں تمہیں پسند کرنے لگی تھی، لیکن تم اچانک کالج چھوڑ گئے۔ مجبوری تھی، فیصل نے جواب دیا، والد صاحب کا ایک اور شہر میں تبادلہ ہو گیا تھا، مجھے بھی ان کے ساتھ جانا پڑا۔ اگر تم نہ جاتے تو میں کسی وقت بھی تم سے اظہار محبت کر سکتی تھی۔ واقعی؟ فیصل ہنسا۔ تم آج بھی پہلے کی طرح ہینڈسم ہو، شادی کر لی ہوگی تم نے؟ نہیں، فیصل نے جواب دیا۔ یہ تو بہت اچھا ہوا، میں تو اپنے شوہر سے عاجز ہوں۔ اوہ، فیصل کو کچھ مایوسی ہوئی، یہاں تم اپنے شوہر کے ساتھ رہتی ہو؟ ہاں، مجبوراً رہتی ہوں، شادی جو کر لی ہے وہ ذرا بھی رومانٹک نہیں ہے اور میں رومان پسند ہوں۔ وہ ہے کہاں؟ کپڑے بدل رہا ہوگا، گھریلو کام کاج میں بھی پڑا رہتا ہے، اسی میں کپڑے خراب ہو جاتے ہیں، ابھی وہ آئے گا تو تمہیں ملاؤں گی اس سے۔ مجھے دیکھ کر کیا سوچے گا؟ کچھ بھی سوچے، مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے، تم اگر مجھ سے شادی کے لیے تیار ہو تو میں اسے چھوڑ دوں گی۔ فیصل کا دل بڑے زور سے دھڑک اٹھا، اگرچہ ان دنوں اس کا جھکاؤ زرینہ کی طرف تھا، لیکن شاردا کے مقابلے پر وہ کچھ بھی نہیں تھی۔ تم اس سے کس طرح پیچھا چھڑاؤ گی؟ فیصل نے پوچھا۔ شاردا نے جواب نہیں دیا تھا کہ ایک شخص کمرے میں داخل ہوا۔ آؤ شرجیل، شاردا نے جلدی سے کہا، آؤ تمہیں اپنے بہت پیارے دوست فیصل سے ملاؤں، ہم ایک ہی کالج میں پڑھتے تھے۔ فیصل نے اٹھ کر شرجیل سے مصافحہ کیا، اسے محسوس ہوا کہ شرجیل اس سے مل کر ذرا بھی خوش نہیں ہوا تھا۔ دراصل، فیصل نے اسے کہا، یہاں قریب میں میری کار خراب ہو گئی ہے، میں یہ سوچ کر آیا تھا کہ یہاں شاید کوئی میری کچھ مدد کر سکے۔ اتفاق سے دروازہ ہی شاردا نے کھولا اور مجھے اندر لے آئی۔ لیکن یہاں کوئی آپ کی مدد نہیں کر سکتا، میں کار کی مشینری سے قطعی ناواقف ہوں۔ شرجیل کا لہجہ خشک تھا۔ ایسی صورت میں تو مجھے فون کر کے کسی مکینک کو بلوانا پڑے گا۔ جو دل چاہے کریں آپ، شرجیل نے کہا، پھر شاردا سے بولا، میں کپڑے تبدیل کر کے خود کو فریش محسوس نہیں کر رہا ہوں، شاور لینا پڑے گا۔ تو چلے جاؤ باتھ روم، شاردا نے کہا۔ ہاں، شرجیل نے کہا، تم اپنے دوست کو انٹرٹین کرو، میں شاور لے کر آتا ہوں۔ ٹھیک ہے۔ شرجیل نے فیصل سے ایکسکیوز کرنا ضروری نہیں سمجھا اور چلا گیا۔ دیکھا تم نے؟ شاردا نے فیصل سے کہا، بد دماغ بھی ہے، تم سے مصافحہ کرتے ہوئے بھی اس کا منہ ٹیڑھا تھا۔ وہ تو میں بھی محسوس کر چکا ہوں۔ اسی وقت اندر سے شرجیل نے شاردا کو پکارا۔ میں ابھی آئی، شاردا کھڑے ہوتے ہوئے بولی، تم کسی رسالے کی ورق گردانی کرو۔ سینٹر ٹیبل پر کئی رسالے اور اخبار پڑے ہوئے تھے، لیکن فیصل کو ان سے کوئی دلچسپی کم از کم اس وقت نہیں ہو رہی تھی۔ وہ صرف شاردا کے بارے میں سوچ رہا تھا، اسے پا کر وہ زرینہ کو بھول سکتا تھا، جو اس کے خیال میں کسی قدر لالچی بھی تھی۔ اس نے فیصل سے 4 لاکھ روپے مانگے تھے، لیکن یہ نہیں بتایا تھا کہ اسے اتنے پیسوں کی ضرورت کیوں پڑ گئی۔ سوچتے ہوئے فیصل نے اپنا موبائل فون بند کر دیا، وہ نہیں چاہتا تھا کہ زرینہ اسے فون کرے۔ شاردا جیسے ہی شرجیل کے پاس پہنچی، شرجیل نے اس کے منہ پر تھپڑ رسید کر دیا۔ یہ کیا حرکت ہے؟ شاردا غصے سے بولی۔ بے وقوف عورت، شرجیل نے دانت پیس کر کہا، تمہیں احساس نہیں کہ ہم کن حالات میں ہیں؟ تم نے اسے گھر کے اندر بلا لیا۔ وہ میرا پرانا دوست ہے، شاردا نے کہا، اور آج تم نے مجھے پہلی مرتبہ تھپڑ مارا ہے، اب ہاتھ کھل گیا ہے تمہارا، آئندہ بھی مجھے مارتے رہو گے۔ پاگل مت بنو، شرجیل نے غصے سے کہا،
میں ویسے ہی پریشان ہوں کہ ٹکٹ لانے والا ٹریول ایجنٹ ابھی تک آیا کیوں نہیں۔ اس پریشانی میں مجھے یہ بہت برا لگا ہے کہ تم نے کسی کو گھر میں بلا لیا۔ اب اسے جلدی سے کسی طرح ٹالو، میں بات لے کر آتا ہوں۔ وہ چلا گیا اور شاردا نے اپنا گال سہلاتے ہوئے سوچا، اس شخص سے جان چھڑانے کے لیے میں نے پہلے ہی سوچا تھا اور اب اسے فوری طور پر فیصل کا سہارا بھی مل سکتا ہے۔ ڈرائنگ روم میں جانے سے پہلے اس نے موبائل پر کسی سے رابطہ کیا اور اسے پوچھا، ابھی تم کتنی دور ہو؟ پھر جواب سن کر بولی، اپنی کار یہاں سے 10 فٹ کے فاصلے پر روکنا، اندرونی لائٹس بھی بجھا دینا، کسی کی نظر نہ پڑے تمہاری کار پر، میرے دوسرے فون کا انتظار کرنا۔ کیا کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا۔ جتنا میں نے کہا ہے، اس کے بعد کوئی سوال نہیں، شاردا نے کہا اور رابطہ منقطع کر دیا۔ پھر وہ ڈرائنگ روم ہی کا رخ کرتی، لیکن شرجیل نے بیڈ روم سے اس کو آواز دی۔ شاردا وہاں پہنچی۔ شرجیل اپنی جیبوں کا سامان نکال کر تپائی پر رکھنے کے بعد قمیص اتار رہا تھا۔ وارڈروب سے میرا سوٹ وغیرہ نکال دو۔ شاردا خاموشی سے الماری کی طرف بڑھی۔ اسی وقت شرجیل کے موبائل کی گھنٹی بجی جو اس نے تپائی پر رکھ دیا تھا۔ وہ قمیص اتار چکا تھا لیکن باتھ روم میں داخل ہونے سے پہلے موبائل کی طرف متوجہ ہوا۔ پھر موبائل کی اسکرین پر نظر پڑتے ہی وہ دونوں ہاتھوں سے سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ اس نے کال ریسیو نہیں کی تھی۔ کیا ہوا؟ شاردا نے پوچھا۔ کیا بات ہے؟ شرجیل نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ متفکر نظر آ رہا تھا۔ شاردا نے خود قریب جا کر موبائل اٹھایا۔ ریسیو مت کرنا، شرجیل بولا۔ شاردا نے اسکرین پر کال کرنے والے کا نام دیکھ لیا۔ ماسٹر کی کال؟ اس کے منہ سے نکلا۔ تو بات کیوں نہیں کر رہے؟ سوچ رہا ہوں کہ اس کی بات کا کیا جواب دوں۔ وہ ضرور وجاہت اور 2 کروڑ کے بارے میں پوچھے گا۔ کال ریسیو کرنا بہتر ہوگا، شاردا نے کہا۔ شرجیل نے شاردا کے ہاتھ سے موبائل لے لیا۔ یس ماسٹر۔ کئی گھنٹیوں کے بعد فون اٹھایا تم نے؟ ماسٹر حمدانی کی آواز آئی۔ میں باتھ روم میں تھا ماسٹر، باہر آ کے فون اٹھایا ہے۔ خیر، وجاہت تو پہنچ گیا ہوگا اور 2 کروڑ ڈالرز تمہیں مل گئے ہوں گے۔ نہیں ماسٹر، شرجیل نے کہا، وجاہت تو ابھی آیا ہی نہیں۔ کیا؟ ماسٹر کے لہجے میں حیرت تھی۔ ہاں ماسٹر، میں خود بے چینی سے انتظار کر رہا تھا۔ اسے زیادہ سے زیادہ 6 بجے تک پہنچ جانا چاہیے تھا۔ حیرت ہے کہ… خیر، وہ جیسے ہی آئے مجھے اطلاع دو۔ آپ اس کو فون کیوں نہیں کر لیتے؟ شرجیل نے کہا۔ اسے اپنی بات کا جواب نہیں ملا۔ شرجیل نے فون بند کر کے شاردا کو بتایا کہ ماسٹر سے کیا بات ہوئی تھی۔ شاردا بولی، میرا خیال ہے کہ تم سے پہلے اس نے وجاہت ہی کو فون کیا ہوگا اور اسے جواب نہیں ملا ہوگا۔ ہاں، شرجیل نے کہا، میں نے اس کا موبائل بند کر کے اس کی لاش کے ساتھ ہی دفن کر دیا تھا۔ میں دیکھ چکی ہوں، شاردا نے کہا۔ شرجیل مزید کچھ کہے بغیر باتھ روم میں چلا گیا۔ شاردا نے وارڈروب سے شرجیل کا ایک سوٹ نکالتے ہوئے فون پر کسی سے رابطہ کیا۔ کچھ کہنے کے بعد کچھ سنا اور پھر ایک اور جملہ کہہ کر موبائل بند کر دیا۔ شرجیل سے بات کرنے کے بعد ماسٹر حمدانی کی فکر مندی بڑھ گئی۔ اس سے پہلے وہ وجاہت سے رابطہ کرنے کی کوششیں کر چکا تھا لیکن اسے وجاہت کا فون بند ملتا رہا تھا۔ کیا وجاہت وہاں ابھی تک نہیں پہنچا؟ اس کے قریب موجود اس کے ایک آدمی نے پوچھا۔ آپ کی بات سے میں نے یہی اندازہ لگایا ہے۔ وجاہت کے دیر ہو جانے کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ راستے میں اس کی کار کچھ خراب ہو گئی ہو۔ اسے چاہیے تھا کہ مجھے اس کی اطلاع دیتا، ماسٹر نے کہا۔ وہ خود ہی کار ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہا ہوگا، لیکن اس نے اپنا فون کیوں بند کر رکھا ہے؟ اس کی بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ کیا وجہ؟ جب ہم لوگوں کی میٹنگ ہوتی ہے تو آپ کی ہدایت پر ہم سبھی فون بند کر دیتے ہیں۔ وجاہت نے بھی بند کر دیا ہوگا، پھر جب یہاں سے گیا تو وہ فون کھولنا بھول گیا ہوگا۔ ذہنی دباؤ میں تو وہ ہوگا۔ آپ نے اسے بڑی اہم ذمہ داری جو سونپی تھی۔ میری چھٹی حس بتا رہی ہے کہ کچھ گڑبڑ ہوئی ہے۔ تم ذرا اس پولیس اسٹیشن کا فون نمبر معلوم کرو جس کے دائرۂ اختیار میں شرجیل کا فارم ہاؤس بھی آتا ہو، اور ہاں، تھانے کے انچارج کا نام بھی معلوم کرو۔ ماسٹر حمدانی کے آدمی نے موبائل پر 2 مختلف آدمیوں سے بات کی، پھر ماسٹر حمدانی کو پولیس اسٹیشن کا نمبر بتانے کے ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ انچارج کا نام انسپکٹر ایوب ہے۔ شرجیل کے بیڈ روم سے شاردا ڈرائنگ روم میں پہنچی۔ کہاں رہ گئی تھیں؟ فیصل نے پوچھا۔ کچھ غصے میں نظر آ رہی ہو۔ اس سے نفرت ہو گئی ہے مجھے۔ زندگی میں پہلی بار کسی کا تھپڑ کھایا ہے میں نے۔ ارے کیوں؟ وہ اس پر ناراض ہے کہ میں نے غیر معمولی حالات میں تم کو گھر میں بلا لیا۔ غیر معمولی حالات؟ کیا مطلب؟
میں اس کے آنے سے پہلے تم کو جلد سے جلد وہ سب کچھ بتا دیتی ہوں، لیکن پہلے تم میرے ایک سوال کا جواب دو۔ پوچھو، کیا تم مجھے اپنانا پسند کرو گے؟ فیصل چونک گیا، پھر بولا، یہ تو میرے لیے بہت خوشی کی بات ہوگی۔ اگر تمہیں $2 کروڑ بھی مل جائیں تو کیسا محسوس کرو گے؟ بہت بڑی بات کہی ہے تم نے، فیصل بولا۔ میں مالی طور پر خوشحال ہوں، لیکن $2 کروڑ تو میں نے خواب میں بھی نہیں دیکھے۔ یہ تم نے کیا کہا کہ مجھے $2 کروڑ مل جائیں تو میں کیسا محسوس کروں گا؟ اب میں تمہیں ایک ایسی بات بتاؤں گی کہ شاید تم پریشان ہو جاؤ۔ یہ بات کی بات ہے کہ میں پریشان ہوں گا یا نہیں۔ تو سنو، شرجیل ایک ایسے شخص کے لیے کام کر رہا ہے جو سوسائٹی میں بہت عزت دار سمجھا جاتا ہے، لیکن وہ اور اس کے کچھ آدمی جرائم پیشہ ہیں۔ کیا؟ فیصل کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ میں نے کہا تھا کہ حیران رہ جاؤ گے۔ اب تم جلدی سے ایک اہم بات بھی سن لو۔ شرجیل جس شخص کے لیے کام کر رہا ہے، اسے ماسٹر ہمدانی کہا جاتا ہے۔ اس نے ایک شخص یعنی اپنے ہی ایک آدمی کے ذریعے شرجیل کو $2 کروڑ بھجوائے تھے۔ اتنی بڑی رقم کی وجہ سے شرجیل کی نیت بھی ڈانڈوڈول ہو گئی۔ اس نے وجاہت کو قتل کر دیا ہے۔ کیا؟ فیصل اچھل پڑا۔ ہاں، شاردا نے کہا، یہاں پیچھے کی زمین نرم ہے۔ شرجیل نے وہاں گڑھا کھود کر وجاہت کی لاش دفنا دی ہے۔ یہ ہے وہ بات جس کی وجہ سے شرجیل نے مجھ سے غیر معمولی حالات کی بات کی اور مجھے تھپڑ بھی مارا۔ میں اپنی یہ توہین برداشت نہیں کر سکتی۔ تمہاری یہ بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں، فیصل نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ اس نے فرار ہونے کے لیے ایک ٹریول ایجنٹ سے سنگاپور کے لیے 2 ٹکٹ بھی منگوائے ہوئے ہیں۔ یعنی تمہیں اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہے؟ ہاں۔ اسی وقت شرجیل ڈرائنگ روم میں آتا نظر آیا۔ اتنی جلدی آ گیا یہ کمبخت، شاردا زیر لب بڑبڑائی۔ جب وہ قریب آ گیا تو شاردا نے اس سے بھی یہ بات شائستہ انداز میں پوچھی۔ ہاں، شرجیل نے کہا، بس زیادہ دیر نہا نہیں سکا۔ شاردا اس کے جلدی آنے کا سبب سمجھ گئی۔ وہ جلد سے جلد جاننا چاہتا ہوگا کہ فیصل کو ٹال دیا گیا یا نہیں۔ اس سلسلے میں وہ کنایتاً شاردا سے کچھ کہتا کہ کال بیل بج اٹھی۔ شاید ٹریول ایجنٹ آ گیا، شرجیل کہتا ہوا تیزی سے دروازے کی طرف بڑھا۔ وہی ہوگا، شاردا بولی، اس وقت اب اور کون آ سکتا ہے؟ شرجیل نے دروازہ کھولا تو چونک گیا۔ اس کے سامنے کھڑے ہوئے 3 افراد معمول کے لباس پہنے ہوئے تھے۔ فرمائیے، شرجیل بولا۔ میں نیا آیا ہوں اس علاقے کے پولیس اسٹیشن کا انچارج بن کر، جیکٹ میں ملبوس شخص نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ایوب نام ہے میرا، انسپکٹر ایوب۔ اوہ، آپ تو پولیس کا نام سن کر کچھ پریشان ہو گئے۔ نہ، پریشان نہ ہوں، میں بس اپنے علاقے کے لوگوں سے شناسائی پیدا کرتا پھر رہا ہوں۔ اسے دروازے ہی سے فیصل اور شاردا نظر آ گئے۔ صبح قریب ہے، آپ لوگ شاید ناشتہ کرنے کے لیے جلدی اٹھنے کے عادی ہیں۔ کیا میں ان لوگوں سے مل سکتا ہوں؟ آئیے، شرجیل نے سنجیدگی سے کہا۔ شاردا اور فیصل بھی ان کی مدھم آوازیں سن چکے تھے۔ شرجیل کے ساتھ تینوں اندر آ گئے۔ جیکٹ والے کے ساتھ ہی کچھ مؤدب تھے، اس لیے سوچا جا سکتا تھا کہ وہ انسپکٹر ایوب کے ماتحت ہوں گے۔ یہ میری بیوی ہیں، شاردا، شرجیل نے تعارف کرایا۔ میں شاردا کے کالج کے زمانے کا دوست ہوں، فیصل نے خود ہی اپنا تعارف کرایا۔ انسپکٹر ایوب ہنس کر بولا، آپ تینوں ہی کچھ پریشان ہو گئے ہیں کہ پولیس یہاں اس وقت کیوں ٹپک پڑی؟ نہیں، شاردا بولی، کچھ ایسے زیادہ پریشان اس لیے نہیں ہوئے کہ آپ نے میرے شوہر کو بتا دیا ہے کہ آپ علاقے کے لوگوں سے ملاقاتوں کی غرض سے نکلے ہیں پولیس اسٹیشن سے۔ بالکل، ایوب مسکراتا ہوا شرجیل کے شانے پر ہاتھ رکھ کر بولا، آپ تو اتنے زیادہ پریشان ہو گئے تھے جیسے کسی کو قتل کر بیٹھے ہوں۔ جی، شرجیل کے منہ سے نکلا۔ ارے کچھ نہیں، ایوب نے پھر اس کا شانہ تھپکا۔ مذاق کیا ہے میں نے، عادت ہے میری، نئے لوگوں سے ملتا ہوں تو مذاق کر بیٹھتا ہوں، اس طرح لوگوں سے بے تکلفی بھی ہو جاتی ہے۔ آپ کافی پسند کریں گے یہ چائے؟ شاردا نے پوچھا۔ کسی تکلف کی ضرورت نہیں، بس اب میں چلوں گا، اور آپ؟ اس نے فیصل کی طرف دیکھا۔ میں نے بتایا تو تھا، فیصل مسکرایا، میں شاردا کا دوست ہیں آپ ان کے۔ ایوب نے اس کی بات کاٹی۔ میں نے کچھ فاصلے پر ایک کار کھڑی دیکھی ہے، وہ آپ ہی کی ہوگی؟ جی ہاں، بہت بے تکلف دوست ہیں آپ مسز شرجیل کے، اتنی صبح ان سے ملنے چلے آئے۔ دراصل یہ اتفاقی ملاقات ہے، فیصل نے کہا۔ میرے علم میں نہیں تھا کہ یہ شاردا کی قیام گاہ ہے۔ ہوا یہ کہ میری کار اچانک کچھ خراب ہو گئی، رک گئی۔ میں نے بونٹ کھول کر دیکھا بھی، لیکن کچھ خاص سمجھ میں نہیں آیا۔ میں یہ فارم ہاؤس دیکھ کر اس خیال سے ادھر نکل آیا کہ شاید یہاں سے کسی کی مدد مل جائے۔ میں معائنہ کر لیتا ہوں ابھی۔
ایوب نے کہا، مجھے اس معاملے میں خاصی معلومات ہیں، کوئی معمولی خرابی ہوئی تو ابھی ٹھیک کر دوں گا۔ شکر گزار ہوں گا آپ کا، فیصل نے کہا۔ آئیے، ایوب نے کہا، پھر شرجیل اور شاردا کی طرف دیکھ کر بولا، معاف کیجیے گا میں نے آپ لوگوں کو ڈسٹرب کیا۔ کوئی بات نہیں آفیسر، شاردا بولی، بڑی خوشی ہوتی اگر آپ کافی چائے یا… میں نے کہا نا کہ تکلف کی ضرورت نہیں، ابھی مجھے کچھ اور لوگوں سے بھی ملنا ہے۔ اب آپ لوگوں سے اتنی باتیں ہو گئی ہیں کہ بے تکلفی کی فضا پیدا ہو گئی ہے۔ میں گشت پر تو رہتا ہی ہوں، کسی دن کھانے ہی کے وقت پر ٹپک پڑوں گا۔ ضرور، شاردا نے کہا، ہمیں خوشی ہوگی۔ ایوب نے دونوں میاں بیوی سے اجازت لی اور فیصل سے، پھر بولا، آئیے میں آپ کی کار کا معائنہ کر لوں۔ جی، فیصل کھڑا ہو گیا۔ میں ابھی آتا ہوں شاردا۔ دیکھ لو، شاردا نے مسکراتے ہوئے کہا، اچھا ہوگا اگر تمہاری کار اسی وقت ٹھیک ہو جائے۔ فیصل ان تینوں کے ساتھ باہر نکلا۔ آپ کرتے کیا ہیں؟ ایوب نے کار کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، ہمدانی انٹرپرائزز میں انجینئر ہوں۔ اوہ، بڑی دور سے آ رہے تھے آپ؟ یہاں سے قریب جو شہر ہے وہاں جا رہا تھا، کسی سے ملنا ہے۔ ان باتوں کے دوران میں وہ کار کے قریب پہنچ گئے۔ فیصل نے بونٹ کھولا، آپ ڈرائیونگ سیٹ پر ہی رہیے۔ ایوب نے کہا، میں دیکھتا ہوں کہ کیا ہوا ہے۔ وہ جھک کر مشینی آلات کا جائزہ لینے لگا۔ سیٹ پر بیٹھا ہوا فیصل شرجیل اور شاردا کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اسے یہ خیال بھی تھا کہ شرجیل ایک شخص کو قتل کر چکا ہے۔ غالباً اتفاق ہی تھا کہ پولیس آفیسر نے اس سے مذاق میں اس کے قاتل ہونے کی بات کی تھی۔ اسٹارٹ کریں فیصل صاحب، ایوب بونٹ سے ہٹ کر بولا۔ فیصل کی پہلی ہی کوشش میں کار اسٹارٹ ہو گئی۔ واہ، فیصل کے منہ سے بے اختیار نکلا، بہت معمولی خرابی تھی، ٹھیک کر دی میں نے، ایوب نے کہا۔ فیصل نے بونٹ بند کر کے انجن بھی بند کیا اور کار سے اتر آیا۔ واپس لوٹتے ہوئے ایوب نے کہا، میری کار وہیں کھڑی ہے۔ وہ تو نظر پڑی تھی میری، فیصل نے کہا۔ شرجیل کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا اور شاردا اپنی جگہ بیٹھی اپنے دماغ میں ایک منصوبہ پکا رہی تھی۔ وہ واپس آ رہا ہے، شرجیل نے کھڑکی سے ہٹتے ہوئے کہا، میں نے تم سے کہا تھا کہ اسے جلد سے جلد ٹالو۔ وہ میرا بہت پرانا اور اچھا دوست ہے شرجیل، شاردا نے کہا۔ ایک دم تو اس سے نہیں کہہ سکتی نا کہ میاں چلتے پھرتے نظر آؤ۔ بہرحال کوشش کرو، میں بیڈ روم میں جا رہا ہوں، اس طرح ٹھیک سے نہا کر سوٹ پہن لوں گا۔ ٹریول ایجنٹ کو دیر تو ہو گئی ہے لیکن اب وہ آتا ہی ہوگا، اتنی دیر میں تو تم اسے ٹال ہی دو گی۔ بس کافی پلا کر کسی بہانے ٹال دوں گی، جب میں تیار ہو کر آؤں تو اسے نہ دیکھوں، شرجیل نے خشک لہجے میں کہا اور ڈرائنگ روم سے جاتے ہوئے بولا، اجنبیوں کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرنا مجھے پسند نہیں ہے۔ شاردا کچھ نہیں بولی اور شرجیل چلا گیا۔ 1 منٹ بھی نہیں گزرا تھا کہ فیصل آ گیا۔ شرجیل پھر کہیں چلا گیا؟ فیصل نے کہا، کہہ رہا تھا کہ مجھے اجنبیوں کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں، اس کا مطلب ہے کہ غیر مہذب بھی ہے۔ اچھا ہوا چلا گیا، شاردا نے کہا، میں نے ایک منصوبہ بنایا ہے، اس پر بات کرنا ہے تم سے۔ تم اس سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتی ہو نا؟ ہاں، شاردا نے سنجیدگی سے کہا اور بے تکلفی سے فیصل کے قریب آ گئی۔ تم مجھے کالج کے زمانے سے ہی پسند ہو، تم سے شادی میرے لیے بہت خوشی کی بات ہوگی۔ اس کے علاوہ $2 کروڑ بھی ہوں گے ہمارے پاس۔ وہ تو شرجیل کے قبضے میں ہیں۔ وہ $2 کروڑ حاصل کرنے کے لیے اسے قتل کرنا ضروری ہے۔ کیوں میرے رونگٹے کھڑے کر رہی ہو بھائی؟ اور یہ کام تم کرو گے، شاردا نے زور دے کر کہا۔ اس کا سر بھی اسی کرکٹ بیٹ سے پھاڑا جا سکتا ہے جس سے اس نے وجاہت کو ختم کیا تھا۔ لیکن شاردا، لیکن کچھ نہیں، شاردا نے اٹھلاتے ہوئے اس سے کہا۔ فیصل خود بھی ہمیشہ سے دولت مند بننے اور کسی خوبصورت لڑکی سے شادی کر کے ایک پرتعیش زندگی گزارنا چاہتا تھا، لیکن کیا اس کے لیے وہ قتل جیسا بھیانک قدم اٹھا سکے گا؟ وقت کم ہے فیصل، تم اسے سوچنے میں ضائع مت کرو۔ اتنی بہت سی دولت اور مجھ جیسی خوبصورت لڑکی تمہاری زندگی میں آنے کی خواہش مند ہے اور تم سوچ میں پڑے ہوئے ہو۔ قتل بہت سنگین جرم ہے، فیصل کی آواز بھرائی ہوئی تھی۔ جو کچھ حاصل ہو سکتا ہے اس کے لیے کوئی بھی قدم اٹھانے سے چوکنا نہیں چاہیے۔ قتل کر کے ہم قانون سے کیسے بچیں گے؟ سنگاپور جانے کے لیے شرجیل نے 2 ٹکٹ منگوائے ہوئے ہیں۔ وہ ٹکٹ آنے میں دیر تو لگی ہے لیکن وہ آئیں گے ضرور۔ وہی ٹکٹ ہمارے کام آئیں گے، تم شرجیل کے نام سے سفر کر سکو گے۔
सिंगापुर जाकर भी हम बच नहीं सकेंगे, पुलिस वहाँ भी पहुँच सकती है। लेकिन हम सिंगापुर में सिर्फ एक दिन रहेंगे, इसके बाद एक ऐसी जगह चले जाएंगे जहाँ का ख्याल भी पुलिस को नहीं आएगा। शर्जील ने मुझे इसके बारे में कुछ बताया तो नहीं, लेकिन मैंने इसकी डायरी चुपके से पढ़ ली है। इसने जो प्रोग्राम बनाया है हम उसी पर अमल करेंगे। फैसल अब भी तसब्सुब का शिकार रहा। बचाव की तदबीर भी शारदा ने बता दी थी, जो इसे इत्मीनान बख्श नजर आ रही थी, लेकिन कत्ल, इस ख्याल से ही इसके रोंगटे खड़े हो रहे थे। शारदा झुंझुला कर खड़ी हो गई। अगर तुम ये नहीं करना चाहते तो जहन्नम में जाओ, मैं कुछ और सोचूंगी। $2 करोड़ तो मुझे हासिल करने ही हैं। तुम्हारी कार ठीक भी हो चुकी है, चले जाओ यहाँ से। नाराज ना हो डेयर, फैसल ने मुस्कुराने की कोशिश की। मैं तुम्हारे कहने के मुताबिक अमल करने के लिए तैयार हूँ। बिगड़ी हुई शारदा यकलक खुश हो गई। बस तो अब और वक्त ज़ाया ना करो। शर्जील इस वक्त बात ले रहा होगा। जैसे वो बाहर आएगा मैं इसे खुद से उलझा लूंगी, समझे? तुम्हें बेड से काम लेना होगा। मेरे पास रिवॉल्वर भी है, शर्जील के पास भी है, लेकिन वजाहत को कत्ल करने के लिए उसने रिवॉल्वर इस्तेमाल नहीं किया था। गोली चलने की आवाज़ यहाँ के सन्नाटे में दूर तक जाती, इसीलिए मैं भी शर्जील को ख़त्म करने के लिए रिवॉल्वर इस्तेमाल नहीं करूँगी। फैसल ने किसी कदर परेशानी के बावजूद शारदा की बात मान ली। तुम जरा सा रुक कर ख्वाबगाह में आना, मैं दरवाज़ा अंदर से बंद नहीं करूँगी। वो अमूमन बंद नहीं किया जाता, क्योंकि यहाँ मेरे और शर्जील के सिवा और कोई नहीं रहता। दरवाज़ा बंद करने की ज़रूरत ही नहीं होती। तुम चलो, मैं आता हूँ। शारदा बहुत खुश थी कि उसने फैसल को शीशे में उतार लिया था। शर्जील बाथरूम से निकला तो उसके जिस्म का सिर्फ ज़ेहरी हिस्सा बड़े तौलिए में छुपा हुआ था। वो इसी हालत में ड्रेसिंग टेबल के सामने जाकर खड़ा हुआ। इसी वक्त शारदा कमरे में दाखिल हुई और बोली, फैसल को रुखसत कर दिया है मैंने, यहाँ अब कोई नहीं है। शर्जील ने कहा, ये तो तुमने बहुत ही अच्छा किया। फैसल ने बहुत एहतियात और आहिस्तगी से शर्जील की ख्वाबगाह का दरवाज़ा खोलकर झिरी से अंदर झांका। उसने देखा कि शारदा शर्जील के बहुत ही करीब खड़ी हुई है। फौरी तौर पर यह ऐसा मौका नहीं था कि फैसल अंदर दाखिल हो सकता। कभी इम्कान था कि शर्जील इसे देख लेता। ऐसी सूरत में उसका सर फाड़ना फैसल के लिए मुश्किल हो जाता। फिर 1 मिनट भी नहीं गुजरा था कि शारदा ने अचानक शर्जील को इस तरीके से मोड़ा कि उसकी पुश्त दरवाजे की तरफ हो गई। लेकिन इस तरह फैसल को अंदर दाखिल होने का मौका मिल गया। अब शर्जील की पुश्त दरवाजे की तरफ थी। गालिबन शारदा ने दरवाजे की झिरी देखकर समझ लिया होगा कि वो वहां आ चुका था। इसे अंदर आने का मौका देने के लिए ही उसने शर्जील की पोजीशन बदली थी। बेड फैसल को दरवाजे पर ही मिल गया था। वो इसका हैंडल मजबूती से पकड़कर बहुत एहतियात से दरवाज़ा खोलने के बाद दबे कदमों आगे बढ़ा। उसका ख्याल था कि शारदा ने इसे देख लिया था। सिचुएशन ऐसी हो गई थी कि फैसल का इसकी नज़र में आ जाना ऐन मुमकिन था। शर्जील ने कहा, मास्टर मुझे 2 मरतबा और फ़ोन कर चुका है, वजाहत के बारे में पूछ चुका है। टिकट अभी तक नहीं आए हैं कि हम फौरी तौर पर यहाँ से निकल सकें। अगर मास्टर को कुछ शुबा हो गया तो वो किसी वक्त भी यहाँ पहुँच जाएगा। मैं इसकी वजह से बहुत परेशान हूँ। मास्टर यहाँ नहीं आ सकता, शारदा ने कहा। इसे और इसके दीगर साथियों को भी नहीं मालूम कि तुमने ये फार्म हाउस कहाँ बनवाया है। सिर्फ वजाहत को मालूम था, इसीलिए इसने डॉलर्स लेकर वजाहत को ही भेजा था। अरे अब ख़त्म भी करो खेल, शारदा ने पल भर के लिए रुककर कहा। मैं खेल तमाशे की बात नहीं कर रहा हूँ। शर्जील के अंदाज में झुंझुलाहट थी, लेकिन फैसल ने समझ लिया था कि शारदा ने आखिरी जुमला दरअसल इससे कहा था, शर्जील से नहीं कहा था। फैसल ने बैट अपने सर पर बुलंद किया। इसके दिमाग में शारदा की आवाज़ भी गूंजी, पूरी कुव्वत से वार करना है। फैसल ने ऐसा ही किया। अपनी पूरी ताकत से बैट शर्जील के सर पर मारा। ये इसका अपना ख्याल था कि इसने पूरी कुव्वत इस्तेमाल की थी, लेकिन दरअसल ऐसा नहीं था। इसके दिमाग में ये ख्याल इस वक्त भी मौजूद था कि वह कत्ल जैसा संगीन जुर्म करने जा रहा है। ताहम इस वार से भी शर्जील के मुंह से करहा निकली और वह एक तरफ ढलक गया। शारदा एकदम उससे अलग हो गई। अभी और मारो फैसल, अभी ये बस बेहोश हुआ होगा, मरा नहीं होगा। मर गया होगा, फैसल ने कहा। शारदा झुककर अपना मुंह शर्जील के मुंह के करीब ले गई, फिर सीधी खड़े होकर बोली, मैं कह चुकी हूँ ना कि ये अभी मरा नहीं है, इसकी सांस चल रही है। फैसल तंबाखुद खड़ा रह गया। अब इसकी हिम्मत जवाब दे गई थी। तुम यूं ही खड़े रहोगे? शारदा दांत पीस कर बोली, लाओ बैठ मुझे दो।
اور دیکھو کہ طاقت کیسے آزمائی جاتی ہے۔ اس نے بڑھ کر خود ہی فیصل کے ہاتھ سے بیٹ لے لیا اور بستر کے سرانے چلی گئی۔ اس نے بھی بیٹ اپنے سر پر اٹھایا اور زور سے شرجیل کے سر پر مارا۔ نتیجہ یہ کہ اس کے ہاتھ جھنجھنا گئے۔ وہ باری باری اپنے ہاتھ جھٹکنے لگی۔ پھر اس نے دوبارہ شرجیل کے سر پر وار کیا۔ اس بار بھی اس کے ہاتھ جھنجھنا گئے تھے، لیکن اس نے ایک بار پھر بیٹ اٹھایا۔ فیصل کے خیال کے مطابق شاردا پر جنون طاری ہو گیا تھا۔ تیسرا وار کرنے کے بعد اس نے بیٹ ایک طرف پھینک دیا۔ وہ بری طرح ہانپنے لگی۔ وہ ایک گوشے میں لگے ہوئے بڑے صوفے پر جا بیٹھی۔ ذرا دیر فیصل کو گھورتی رہی اور پھر یکایک مسکرا کر بولی، میرے پاس آؤ۔ فیصل آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے قریب پہنچا۔ شاردا نے کہا، میرے نزدیک بیٹھو۔ وہ شاید اب بھی زندہ ہے، فیصل بولا۔ اس کے دائیں ہاتھ کی انگلیوں میں خفیف سی حرکت دیکھی تھی میں نے۔ شاردا نے شرجیل کی طرف دیکھا۔ میں نے شاید کہا بھی تھا کہ یہ بہت طاقتور ہے، دیکھتی ہوں۔ وہ کھڑی ہو گئی۔ فیصل صوفے ہی پر بیٹھا رہ گیا۔ شاردا شرجیل پر جا کر جھکی اور بڑبڑائی، ہاں اس کی سانسیں اکھڑی اکھڑی سی چلنے لگی ہیں، لیکن اسے اب ذرا دیر بھی زندہ رہنے کا حق نہیں۔ وہ پاگلوں کی طرح ہنسی، پھر شرجیل کے چہرے پر جھک کر بڑبڑائی، ڈیئر شرجیل، تم نے مجھے تھپڑ مارا تھا نا؟ زندگی میں پہلی بار جانا کہ مجھے کوئی بھی مار بھی سکتا ہے، اسی لیے تمہیں چند سانسیں اور بھی لینے کا حق نہیں۔ اس نے ایک تکیہ اٹھایا اور اس کے منہ پر رکھ دیا۔ وہ خود اس پر بیٹھ گئی تاکہ شرجیل کی ناک پر زیادہ سے زیادہ دباؤ پڑ سکے۔ وہ اب پاگلوں کی طرح ہنس رہی تھی۔ تھپڑ مارا تھا نا مجھے، وہ بڑبڑائی، اب مارتے رہو ہاتھ پیر، جلد ہی ساکت ہو جاؤ گے۔ سانس بند ہونے کی وجہ سے شرجیل کے ہاتھوں نے تھوڑی سی حرکت کی اور پھر ڈھیلے پڑ گئے۔ آخر مر ہی گیا کمبخت۔ اس نے تکیہ شرجیل کے چہرے سے ہٹایا۔ شرجیل کی آنکھیں پھیلی ہوئی تھیں ضرور، لیکن پتھرا سی گئی تھیں۔ اس مرتبہ شاردا نے اچھی طرح اس کا جائزہ لیا، نبض دیکھی، دل کی دھڑکن بھی دیکھی، ناک پر بھی 15-20 سیکنڈ تک ہاتھ رکھے رہی، پھر اٹھی اور ہنستی ہوئی فیصل کے قریب آ بیٹھی۔ ماسٹر ہمدانی کے چہرے سے کسی قدر فکر مندی ظاہر ہو رہی تھی۔ اس وقت اس کے ساتھ اس کے صرف 2 آدمی تھے۔ اب شرجیل کا فون بھی بند مل رہا ہے۔ وہ اپنے آدمیوں کے چہروں پر دکھائی دینے والے سوالیہ نشان کو سمجھ کر بولا، مجھے $2 کروڑ کی کچھ ایسی زیادہ پرواہ نہیں ہے۔ مجھے اس پارٹی سے شرمندہ ہونا پڑتا جس کو میں $2 کروڑ شرجیل کے ذریعے بھجوانا چاہتا تھا۔ اس کو میں نے $2 کروڑ کسی اور ذریعے سے بھجوا دیے ہیں۔ میں سوچ تو یہ رہا ہوں کہ شرجیل کے فارم ہاؤس میں آخر کیا گڑبڑ ہوئی ہے۔ میں کچھ کہوں ماسٹر؟ ایک آدمی بولا، کہو۔ ایسا تو نہیں کہ $2 کروڑ نے وجاہت اور شرجیل کی نیت میں فتور ڈال دیا ہو؟ تم کہنا چاہتے ہو کہ وہ دونوں 2 کروڑ لے کر بھاگ نکلے؟ جی ہاں ماسٹر، میرا بھی یہی خیال ہے ماسٹر، دوسرا آدمی بھی بول پڑا۔ فی الحال میں اسے قیاس آرائی سمجھوں گا، ماسٹر ہمدانی نے کہا۔ میں یقینی صورتحال جاننا چاہتا ہوں۔ وہ کیسے جانی جا سکتی ہے ماسٹر؟ ایک تو یہ کہ شاردا بھی فارم ہاؤس میں ہے یا نہیں، یہ معلوم کرنا ضروری ہے کہ اگر وہ گڑبڑ شرجیل اور وجاہت کی وجہ سے ہوئی ہے تو کیا شاردا بھی ان کے ساتھ ہے؟ دوسرے وجاہت کی بیوی شبنم کو بھی چیک کرنا پڑے گا۔ ایک آدمی بولا، شبنم اور وجاہت میں محبت تو بہت تھی، وہ 6-7 مہینے میں ماں بھی بننے والی ہے، معلوم ہے مجھے۔ تم اسے فون کر کے دیکھو کہ وہ کیا کہتی ہے۔ جانتی تو وہ بھی ہے کہ وجاہت ہم لوگوں کا ساتھی ہے، ماسٹر ہمدانی نے کہا۔ ہاں شبنم کے گھر تو میں ابھی جانا چاہتا ہوں، شاردا کو اس کے بعد دیکھا جائے گا۔ میں نے سنا ہے کہ اس کے فارم ہاؤس تک کا راستہ 4 گھنٹے کا ہے۔ ہم میں سے صرف وجاہت ہی کو اس فارم ہاؤس کا علم تھا، اس لیے بھی میں نے اس کام کے لیے اس کا انتخاب کیا تھا۔ اگر تم لوگوں میں سے کوئی بھی اس کے فارم ہاؤس سے واقف نہیں تو بھی پریشانی کی کوئی بات نہیں، اس کا پتہ پولیس اسٹیشن سے چل جائے گا۔ ابھی تو میں شبنم کے گھر جانا چاہتا ہوں، میری گاڑی نکلواؤ۔ 15 منٹ بعد ہی وہ تینوں کار میں شبنم کے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ کال بیل سن کر شبنم ہی نے دروازہ کھولا۔ اس کے چہرے سے پریشانی صاف ظاہر ہو رہی تھی۔ اچھا ہوا بابا کہ آپ خود ہی آ گئے، وہ ماسٹر ہمدانی کو دیکھتے ہی بولی۔ ذرا دیر پہلے ہی میں نے فیصلہ کیا تھا، بلکہ سوچا تھا کہ آپ کو فون کروں یا خود آپ سے ملنے کے لیے آؤں۔ کیوں، خیریت؟ ماسٹر ہمدانی نے اس کے گھر میں داخل ہوتے ہوئے کہا۔ اس کے دونوں ساتھیوں نے بھی گھر میں قدم رکھا۔ شبنم نے دروازہ بند کر لیا۔ میں سمجھ نہیں پا رہی ہوں بابا کہ خیریت ہے یا نہیں، شبنم نے ان لوگوں کو ڈرائنگ روم کی طرف لے جاتے ہوئے کہا۔ کوئی ایسی الجھی ہوئی بات ہے؟ ماسٹر ہمدانی نے پوچھا۔ آپ یہاں آتے کب ہیں؟ شبنم نے کہا۔ آپ کے اس وقت آنے سے تو میں سمجھ رہی ہوں کہ خیریت شاید نہیں ہے۔ ایسا سمجھنے کی وجہ؟ وجاہت کا فون مسلسل بند مل رہا ہے، شبنم نے کہا۔
हाँ, मास्टर हमदानी ने कहा, मैं भी इसी उलझन में मुब्तला हूँ। वजाहत का मोबाइल मुझे भी बंद मिल रहा है। ये परेशानी की बात तो है ना बाबा? हाँ, मास्टर हमदानी ने कहा, जब वजाहत घर से गया था तो इसने तुमसे कोई ख़ास बात की थी? ख़ास बात तो कोई नहीं की, शबनम ने कहा, बस ये बताया था कि इसके पास आपके दिए हुए $2 करोड़ हैं जो इसे शर्जील को पहुँचाने हैं। और कोई बात भी नहीं? मास्टर हमदानी ने जोर देकर पूछा। मुझे तो कोई ख़ास बात नहीं याद, वो बिल्कुल नॉर्मल था। कुछ फ़िक्रमंद ज़रूर था, और उसके कहने के मुताबिक इसके लिए फ़िक्रमंदी की बात ये थी कि आपने इसे बड़ी अहम जिम्मेदारी सौंपी है। $2 करोड़ शर्जील को पहुँचाने थे, जिसका फार्म हाउस बड़ी हद तक पीरान इलाके में है। मुझे एक परेशानी और भी है, मास्टर हमदानी ने कहा, काफ़ी देर से शर्जील का मोबाइल भी बंद मिल रहा है। इसी बारे में छानबीन करना है मुझे, मास्टर हमदानी ने कहा और सोफे से खड़ा हो गया। मुझे बहुत घबराहट हो रही है बाबा, शबनम ने कहा, मैं क्या करूं? हिम्मत से काम लो, मैं थोड़ी देर बाद फार्म हाउस जाकर समझूंगा कि वहाँ क्या गड़बड़ हुई है। मुझे भी साथ ले चलिए, शबनम ने इल्तिजा की। आपके साथ रहूंगी तो मेरी कुछ ढारस बंदी रहेगी। मास्टर हमदानी ने कुछ सोचकर जवाब दिया, अच्छा, तुम भी चली चलना, अभी मुझे कुछ तैयारी करनी है। मेरे फ़ोन का इंतज़ार करना और फिर चलने के लिए तैयार हो जाना। आपका साथ मेरे लिए बहुत अच्छा होगा बाबा। मास्टर हमदानी ने सिर्फ सर हिला दिया और अपने दोनों आदमियों के साथ घर से निकल आया। वापसी के सफ़र में एक आदमी बोला, शबनम तो बिल्कुल मासूम नज़र आ रही है। हाँ, मास्टर हमदानी ने कहा, गालिबन अपने घर से रवानगी तक वजाहत के दिमाग में कोई गलत सलत बात नहीं थी। शबनम वैसे भी एक अच्छी लड़की बन गई है। जवाब में दोनों आदमियों में से किसी ने कुछ नहीं कहा। वजाहत के बाद सिर्फ इन्हीं दोनों को मास्टर हमदानी का एतमाद हासिल था। शारदा और फैसल उस वक्त चाय पीते हुए इस मसले पर बात कर रहे थे कि शर्जील की लाश का किया क्या जाए। कालबेल की आवाज़ सुनकर शारदा एकदम उठी। अब तो मेरा ख्याल है कि ट्रेवल एजेंट ही को होना चाहिए। फैसल कुछ नहीं बोला और शारदा दरवाजे की तरफ बढ़ गई। दरवाज़ा खुलते ही उसने बेग शाने से लटकाए जिस आदमी को देखा, वो छूटते ही बोला था, मैडम, शर्जील साहब को भेजें, उन्होंने 2 टिकट मंगवाए थे, वो लेकर आया हूँ। अब आए हैं आप? शारदा ने मुंह बनाया। मैडम, ये फासला ही इतना है, पहुंचने में वक्त तो लगेगा। शर्जील साहब ने ऑर्डर भी देर से दिया था। टिकट कहाँ हैं? आप शायद उनकी। हाँ हाँ, शारदा ने उसकी बात काटी, मैं उनकी बीवी हूँ, लेकिन टिकट इन्हीं को दिए जा सकते हैं। वो इस वक्त? अच्छा खैर, मैं जाकर इन्हें बताती हूँ। मैं खड़ा हूँ। शारदा ने दरवाज़ा बंद किया और तेजी से फैसल के करीब गई। वो मुतफक्किर थी। उसने फैसल से कहा कि वो ट्रेवल एजेंट ही है, लेकिन टिकट शर्जील ही को देना चाहता है। ओह, फैसल के मुंह से निकला। देखो, मैं दोबारा जाती हूँ, इससे रिक्वेस्ट करती हूँ कि टिकट मुझे ही दे दे। वो उठी और दरवाजे पर आई। सॉरी मिस्टर एजेंट, वो इस वक्त बाहर नहीं आ सकते, बहुत ज़्यादा पी गए हैं और नशे में धुत हैं, तो मुझे अंदर आने की इजाज़त दें, मैं उनसे मिल लूँगा। लेकिन अच्छा ठहरिए, मैं फिर कोशिश करती हूँ। शारदा दरवाज़ा बंद करके फिर फैसल के पास लौटी। वो टिकट मुझे नहीं दे रहा है। मैंने इससे कहा भी कि मैं इनकी बीवी हूँ, लेकिन वो नहीं मान रहा है, अंदर आने की इजाज़त मांग रहा है और वो खुद शर्जील से मिलना चाहता है। दोनों ने मिलकर शर्जील को बिस्तर पर लिटा दिया और उसका सर अच्छी तरह एक कपड़े से कवर कर दिया ताकि उसके सर का जख्म दिखाई न दे। शारदा फिर घर से बाहर निकली और एजेंट से बोली, आइए देख लें आप इन्हें, वो बात करने के काबिल तो नहीं हैं। फैसल ने देखा कि शारदा एजेंट को अंदर ले आई थी। देख लीजिए, शारदा ने एक तरफ इशारा किया। वो एजेंट को लेकर कमरे में आई। वो बिस्तर के करीब आ गया और शर्जील को गौर से देखने लगा। चलें, अब तो मजबूरी है, एजेंट ने कहा और शारदा को टिकट देकर एक कागज़ पर उसके दस्तखत ले लिए। एजेंट को रुखसत करके उसने दरवाज़ा बोल्ट किया और फैसल की तरफ पलटी, जिसके चेहरे पर अब भी गुस्सा था। शुक्र है कि बला टल गई, शारदा ने कहा। फैसल ने इसके मुंह पर थप्पड़ रसीद कर दिया। बेवकूफ़ औरत, वो शर्जील को दूर ही से देखकर वापस चला जाता, लेकिन तुमने उसे सोफे के करीब जाने दिया। अगर वो कुछ भांप जाता तो? शारदा अपना वो गाल सहलाने लगी जिस पर थप्पड़ पड़ा था। वो फैसल को घूर रही थी। अब यूं क्या देख रही हो? फैसल बोला, तुमने भी मुझे थप्पड़ मारा, गुस्से में मार बैठा तुम्हारी हिमाकत पर। तुमने? शारदा ने दाएं हाथ की एक उंगली फैसल के सीने पर रखकर कहा, तुमने भी शर्जील की तरह मुझे थप्पड़ मारा। गुस्से में उठ गया हाथ।
میں نے آج زندگی میں دوسری بار تھپڑ کھایا ہے، بھول جاؤ اب اسے۔ فیصل نے کہا، یہ منحوس لاش ہماری نظروں کے سامنے سے ہٹنا چاہیے، اسے واپس بیڈ روم میں پہنچا دیا جائے۔ شاردا نے خاموشی سے فیصل کی بات مان لی۔ دونوں پھر ڈرائنگ روم میں آ بیٹھے۔ اب تو بتاؤ کہ اس لاش کا کریں کیا؟ فیصل بولا، مجھ میں تو ہمت نہیں ہے کہ لاش دفن کرنے کے لیے گڑھا کھودوں، کوئی اور ترکیب سوچنا پڑے گی۔ شاردا کچھ نہیں بولی، اس کا منہ اب بھی پھولا ہوا تھا۔ تمہاری ناراضگی آخر کیسے ختم ہوگی؟ فیصل نے پوچھا۔ شاردا اسے گھورنے لگی۔ فیصل پھر بولا، شادی کر کے زندگی اس طرح کیسے گزرے گی ڈیئر؟ بس اب مسکرا دو۔ فیصل نے اس کی گدگدی کی تو وہ ہنس پڑی۔ یہ ہوئی نا بات؟ فیصل نے خوش ہو کر کہا، کتنی اچھی لگیں تم ہنستے ہوئے۔ میں تمہارا تھپڑ کبھی نہیں بھول سکتی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انسان سب کچھ بھول جاتا ہے۔ میں نہیں بھول سکوں گی، شاردا مسکرائی۔ چلو میں تمہاری بات مانے لیتا ہوں، تم کچھ بھی کہو، بس مسکرا کر بات کرتی رہو۔ اس وقت کے کشیدہ حالات میں مسکراتے رہنا ممکن نہیں، اسی لیے تو بات ہو رہی ہے کہ شرجیل کی لاش سے کس طرح چھٹکارا حاصل کیا جائے، اس کے بعد یہ کشیدگی ختم ہو سکے گی۔ کار بیل کی آواز نے فیصل کو چونکا دیا۔ وہ بولا، اب کون ہو سکتا ہے؟ کہیں ماسٹر ہمدانی تو نہیں آ گیا؟ شاردا بولی، مائی گاڈ! فیصل پریشان ہو گیا۔ تم نے تو کہا تھا کہ وہ یہاں نہیں پہنچ سکتا۔ ڈر گئے؟ شاردا ہنس پڑی۔ گھبراؤ نہیں، دیکھو جا کر ماسٹر بھی ہوا تو میں کسی بھی طرح صورتحال سنبھال لوں گی۔ تم ہی جا کر دیکھو۔ ڈرے جا رہے ہو؟ شاردا کھڑی ہو گئی۔ ایسی کوئی بات نہیں۔ فیصل کھڑا ہو گیا، میں ہی دیکھتا ہوں۔ وہ دروازے کی طرف بڑھا۔ دروازہ کھولنے پر وہی انسپکٹر اپنے تینوں ساتھیوں کے ساتھ بے دھڑک اندر آ گیا۔ آپ نے ساری رات یہیں گزار دی؟ وہ بولا۔ ایسا تو ہوتا ہے آفیسر، فیصل نے مسکراتے ہوئے کہا، برسوں بعد دو دوستوں کی ملاقات ہو تو باتوں میں وقت کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ مسٹر شرجیل نظر نہیں آ رہے، انسپکٹر نے کہا۔ سو گیا ہوگا، فیصل کا جواب تھا۔ بیوی اپنے دوست سے گپ شپ کر رہی ہے اور وہ سو گیا؟ اپنی بیوی پر اعتماد ہے اسے۔ مجھے تو لگ رہا ہے کہ اس گھر میں کچھ گڑبڑ چل رہی ہے۔ اس بات پر فیصل پریشان تو ہوا، لیکن سنبھل کر بولا، یہاں کیا گڑبڑ ہو سکتی ہے آفیسر؟ یہی تو اب میں دیکھنا چاہتا ہوں، ایوب نے کہا۔ میں سارے گھر کی تلاشی لوں گا۔ اس نے شاردا کی طرف دیکھا جو بالکل چپ اور سنجیدہ بیٹھی تھی۔ تلاشی کیسے لے سکتے ہیں آپ؟ فیصل بولا، سرچ وارنٹ ہے آپ کے پاس؟ قانون کے دیوتا نہ بنو، ایوب نے بگڑ کر کہا۔ پھر اپنے آدمیوں سے بولا، تلاشی لو یہاں کی، شرجیل صاحب کو بھی جگہ کر لاؤ۔ آپ ایسا ہرگز نہیں کر سکتے، فیصل اکڑ گیا۔ چپ چاپ رہنا بہتر ہوتا ہے، ایوب نے کہا۔ قانون کے راستے میں رکاوٹ بننا بھی ایک جرم ہے۔ پھر وہ اپنے تینوں آدمیوں سے بولا، کھڑے کھڑے منہ کیا تک رہے ہو؟ جاؤ تلاشی لو، تم ادھر جاؤ، تم ادھر جاؤ، تم ادھر جاؤ۔ اس نے تینوں کو ہدایات دی۔ تم کو اس زیادتی کے لیے جواب دینا پڑے گا، فیصل نے تیز لہجے میں کہا۔ وہ میں دے لوں گا، ایوب نے سکون سے کہا۔ اس کے تینوں آدمی گھر میں پھیل چکے تھے۔ فیصل کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اسے اب کیا کرنا چاہیے۔ اس نے شاردا کی طرف دیکھا، وہ دم بخود سی بیٹھی تھی۔ فیصل کے خیال میں وہ بہت زیادہ خائف ہو گئی تھی۔ کسی جانب سے ایوب کے آدمی کی آواز آئی، سر، یہاں ایک بیگ رکھا ہے، میں نے ابھی کھولا ہے، اس میں ڈالرز بھرے ہوئے ہیں۔ فوراً ہی دوسرے آدمی کی آواز آئی، سر میں ایک خوابگاہ میں ہوں، یہاں مسٹر شرجیل ہوں گے، لیکن یہاں تو ان کی لاش پڑی ہے۔ ایوب نے چونکے ہوئے انداز میں اپنا ریوالور نکال لیا۔ اب تم دونوں اپنے ہاتھ اوپر اٹھا دو، اس نے فیصل اور شاردا سے کہا، اور شرجیل کے کمرے کی طرف چلو۔ اب فیصل کے چہرے کا رنگ بدل گیا تھا۔ ایوب ریوالور کے زور پر ان دونوں کو شرجیل کے بیڈ روم میں لے گیا۔ اسی وقت اس کا آدمی بیگ اٹھائے ہوئے وہاں آیا اور بولا، سر، اس میں تو بہت ڈالرز بھرے ہوئے ہیں، شاید لاکھوں ہوں۔ کیوں؟ ایوب نے شاردا اور فیصل سے کہا، یہ ڈالرز ضرور شرجیل کے ہوں گے۔ تم دونوں اسے قتل کرنے کے بعد یہ ڈالرز لے کر یہاں سے فرار ہونے کی منصوبہ بندی کر رہے ہو۔ اتنا وقت گزار کر بھی تم دونوں کوئی منصوبہ نہیں بنا سکے۔ اب میں تم دونوں کو ہتھکڑیاں لگانے پر مجبور ہوں۔ میں نے کچھ نہیں کیا، شاردا چیخ پڑی، میرے شوہر کو اس نے قتل کیا ہے۔ اس کا اشارہ فیصل کی طرف تھا۔ کیا بک رہی ہو؟ فیصل اس کی طرف جھپٹا۔ بس رک جاؤ، ایوب گھر جا ورنہ گولی مار دوں گا۔ فیصل کو ٹھٹک کر رکنا پڑا۔ شاردا کی آنکھوں میں اب آنسو تھے۔ وہ سسکتے ہوئے بولی، اس کا ارادہ تھا کہ دن اچھی طرح نکل آئے تو یہ یہاں سے روانہ ہو۔ یہ مجھے بھی اپنے ساتھ لے جانا چاہتا تھا تاکہ میں پولیس کو فون نہ کر سکوں۔ کہیں لے جا کر یہ مجھے بھی مار ڈالتا۔
यहाँ भी इसने एक मर्तबा मेरा गला घोटने की कोशिश की थी। शारदा की इस कलाबाजी पर फैसल शुजदर रह गया था। फिर भी वो चीखा, ये झूठ बोल रही है। दरअसल ये इसी का मंसूबा था कि मुझे अपना साथी बना ले और हम डॉलर्स लेकर यहाँ से फरार हो जाएं। इसी ने मारा है अपने शौहर को। मैं इसे कैसे मार देती? शारदा चीखी। वो और मैं तो एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। ये चुड़ैल सरासर झूठ बोल रही है, फैसल ने हाँफते हुए कहा। मैं अभी इससे सब कुछ तफसील से मालूम कर लूंगा, लेकिन तुम दखल अंदाजी कर रहे हो। फिर इसने अपने तीनों आदमियों से कहा, इसे तो ले जाकर गाड़ी में डालो। इन तीनों ने झपट कर फैसल को जकड़ लिया और इसे घसीटते हुए दरवाजे की जानिब ले जाने लगे। बताओ, अय्यूब ने शारदा के मुंह पर चांटा मारा। सब कुछ तफसील से बताओ। शारदा ने गुस्से से अय्यूब की तरफ देखा। तीनों आदमी अब फैसल को घसीटकर बाहर ले जा चुके थे। सॉरी, अय्यूब ने शारदा से कहा, सिर्फ फैसल को दिखाने के लिए चांटा मारा है मैंने तुम्हें। इसे यकीन दिलाना था कि मैं पुलिस ऑफिसर हूँ। मैंने आज तीसरा थप्पड़ खाया है, शारदा बोली। मैंने कहा ना कि ये मजबूरी थी। अब जल्दी से ये बताओ कि करना क्या है। तुमने मेरी टेलीफोनिक हिदायत पर ठीक ठीक अमल किया है, शारदा ने कहा। क्या तुम्हारे पास अकल नहीं है? सबसे पहले किसी तरह शर्जील की लाश ठिकाने लगाना होगी। इसके बाद ही डॉलर्स का बैग लेकर यहाँ से निकलना होगा। तुमने फोन पर बताया था कि वजाहत की लाश शर्जील ने कोई गड्ढा खोदकर दबाई है। अब दिन निकल आया है, इस वक्त गड्ढा खोदना मुनासिब नहीं होगा। सड़क पर इक्का दुक्का गाड़ियां चलना शुरू हो चुकी होंगी। तो फिर? अय्यूब सोचते हुए जरा सा टहला, फिर चुटकी बजाकर बोला, हाँ, इस तरह काम हो सकता है। किस तरह? शारदा ने जल्दी से पूछा। नीले पुल पर जाकर लाश समंदर में फेंक दी जाए। बेवकूफ़ी की बात सोची है तुमने? कई दिन से वो पुल ट्रैफिक के लिए बंद है। इसे मखदूश करार दिया जा चुका है। बड़ा सा बोर्ड लगा हुआ है वहाँ कि पुल मखदूश है। सब गाड़ी वाले जान चुके हैं, कोई इस पुल पर से नहीं गुजरता। अय्यूब मुस्कुराता हुआ इसकी सारी बात सुनता रहा और वो बोला, यहाँ की हुकूमत ने कई दिन में भी इसे ठीक करने के लिए कोई कदम नहीं उठाया। तुम ये सब कुछ जानते हो, फिर भी तुमने कहा कि लाश वहां से समंदर में फेंकी जाए। हाँ, अय्यूब ने कहा। मखदूश भी इस कदर है कि ट्रैफिक का बोझ नहीं उठा सकता। एक कार तो वहां से बासानी गुजर सकती है। कल ही एक सरकारी गाड़ी पुल पर गई थी, पुल का हतमी मुशाहिदा करने। अब गालिबन जल्द ही वहां काम शुरू होने वाला है। तुमने खुद देखी है वो सरकारी गाड़ी इस पुल पर से जाते हुए? मैंने तो नहीं देखी, और तुमने शायद रात से अब तक टीवी की खबरें नहीं सुनी। 10 बजे ये खबर मैंने सरकारी टीवी ही से सुनी है। खबर गलत भी तो हो सकती है। किसी प्राइवेट चैनल से भी इतनी गलत खबर नशर नहीं हो सकती। मैंने सरकारी टीवी से सुनी है। तो हमारे लिए कोई खतरा नहीं होगा? कतई नहीं होना चाहिए। तो फिर ऐसा ही किया जाए। लाश किसी चीज में लपेट कर ले जाना होगी, वरना कार की डिक्की में खून के धब्बे आ सकते हैं। वजाहत की लाश कंबल में लपेट कर गड़े तक ले जाई गई थी और फिर इसे कंबल समेत ही गड़े में फेंक कर घड़ा भर दिया गया था। तो कोई और कंबल है? यकीनन है। तो बस इसी कंबल में लपेट कर ले चलते हैं। मेरी गाड़ी तो फैसल को लेकर गई है। इसे तुमने कहाँ भेजा है? इसे बहुत दूर ले जाकर मेरे आदमियों में से कोई मुझसे फोन पर पूछेगा कि इसका क्या किया जाए। इसे भी मरवा ही देना चाहिए। ये भी किया जा सकता है। लेकिन अभी तो तुम कंबल आओ। शारदा ने एक तरफ कदम बढ़ाए, फिर पूछा, तुम्हारे वो तीनों आदमी हैं कौन? किराए के टट्टू हैं। इनसे किसी गड़बड़ का अंदेशा तो नहीं? कैसे हो सकता है? मैंने इनमें से हर एक को 20,000 एडवांस दिए हैं और वादा किया है कि काम मुकम्मल होने के बाद 20,000 और दूंगा। तब ठीक है। शारदा ने एक कमरे से एक पुराना कंबल निकाला और अय्यूब को लेकर शर्जील के बेडरूम में पहुंची। टिकट लाने वाले एजेंट को दिखाने के लिए लाश ड्राइंग रूम के सोफे तक पहुंचाई गई थी। बाद में इसे फिर बेडरूम में पहुंचा दिया गया था। लाश कंबल में लपेटकर दोनों ही ने इसे बाहर कार तक पहुंचाया। फैसल की कार का क्या करना है? शारदा ने कार की तरफ इशारा भी किया। इसे बाद में देखेंगे, पहले ये अहम तरीन काम तो कर लें। इन दोनों ने लाश डिक्की में रखी और कार में वहां से रवाना हुए। ड्राइविंग शारदा ही कर रही थी। नीले पुल तक का फासला जल्द ही तय हो गया। पुल तकरीबन 4 मील लंबा था। अय्यूब के इशारे पर शारदा ने कार पुल के दरमियाने हिस्से में रोकी। दोनों जानिब दूर तक सन्नाटा था। बड़े इत्मीनान से कंबल में लिपटी लाश डिक्की से निकाली गई। पुल की 4 फीट ऊंची दीवार पर इसे पहुंचाने में दोनों ही को हाथ बटाना पड़ा। शारदा इस मेहनत से हाँफने लगी थी। उसने कहा कि अब इसे तुम ही गिराओ समंदर में।
2 फीट चौड़ी दीवार है, इसे धकेलने में मुझे मेहनत करना पड़ेगी। जो कुछ करना है जल्दी करो। अय्यूब लाश को समंदर की तरफ धकेलने में जोर लगाने लगा। शारदा इसके पीछे खड़ी रही। 1 मिनट की जिद्दोजहद में अय्यूब ने लाश धकेलकर समंदर में गिरा दी। खासा जोरदार धमाका हुआ। अय्यूब हाथ झाड़ता हुआ मुड़ा तो चौंक गया। शारदा के हाथ में लंबा सा चाकू था। ये किस लिए? वह हैरत से बोला। ये तुम्हारे लिए है। शारदा ने तेजी से आगे बढ़कर चाकू अय्यूब के पेट में उतार दिया। अय्यूब हल्की सी करा के साथ आगे झुका, लेकिन शारदा ने उसके शाने पर दबाव डालकर उसे गिरने नहीं दिया और बोली, बेवकूफ, तुम समझ रहे थे कि मैं $2 करोड़ में से आधे तुमको दे दूंगी? ये दगाबाजी। तुम मेरी बहन हो। अय्यूब बमुश्किल बोल सका। सौतेली बहन, शारदा ने सर्द लहजे में कहा। सौतेले भाई हो तुम मेरे। जिंदगी भर तुमने मुझसे अच्छा बर्ताव नहीं किया। शारदा ने चाकू खींचकर उसके पेट से निकाला और दोबारा उसके दिल के मकाम पर घुसेड़ दिया। पहला बार उसने जल्दी में उसके पेट पर किया था। इस मर्तबा अय्यूब गिर पड़ा। शारदा ने चाकू फिर खींचकर निकाला और तीसरी बार वो इसकी गर्दन में उतार दिया। इसने ये एहतियात बरती थी कि अय्यूब का खून उसके अपने कपड़ों पर न लग पाए, लेकिन उसका हाथ खून से रंगीन हो चुका था। अय्यूब मिनट भर भी नहीं तड़पा और ठंडा हो गया। शारदा ने चाकू और अपने हाथ अय्यूब ही के लिबास से पोंछे। इस तरह वो पूरी तरह साफ नहीं हुए। शारदा ने परवाह नहीं की और तेजी से मुड़कर अपनी कार में पहुंची। जब उसने इंजन स्टार्ट किया तो उसके दिमाग में $2 करोड़ जैसे उड़ रहे थे। फैसल को जिस गाड़ी में ले जाया गया था वो इसकी पिछली नशिस्त पर 2 आदमियों के दरमियान बैठा था। तीसरा ड्राइविंग कर रहा था। हम बहुत दूर निकल आए हैं, फैसल बोला। तुम लोग मुझे कहाँ ले जा रहे हो? खामोश बैठो, इसे डांट दिया गया। मेरा अंदाजा है कि तुम तीनों कांस्टेबल होगे। तुम चुप नहीं बैठ सकते? कुर्राकर कहा गया, लेकिन फैसल चुप नहीं हुआ। मैं तुम तीनों से एक सौदा करना चाहता हूँ। पुलिस की मुलाजमत में तुम्हें लगी बंदी तनख्वाह मिलती होगी, कुछ रिश्वत से कमा लेते होगे। अगर तुम मुझे छोड़ दो तो मैं तुम तीनों को 1-1 लाख रुपया दे सकता हूँ। वो तुम कहाँ से लाओगे? तंजन हंसा गया। तुम लोग ये सौदा करने के लिए तैयार हो जाओ तो बता दूंगा, फैसल ने कहा। वो तीनों सोचों में पड़ गए। उन्होंने एक दूसरे की तरफ भी देखा। ड्राइविंग करने वाले ने आईने में पीछे देखा था। सोचने में वक्त ज़ाया न करो, फैसल बोला। रकम तुम कहाँ से दोगे? सवाल किया गया। हमें वहीं वापस जाना होगा जहाँ से चले थे। क्यों? मेरी कार में एक खुफिया खाना है जिसे कोई और नहीं खोल सकता। रकम इसी में है। वहाँ जाना तो ड्राइविंग करने वाला कुछ कहते कहते रुक गया। बॉस का ख्याल आ गया तुम्हें शायद, पीछे बैठा हुआ एक आदमी बोला। हाँ, यही सोच रहा था। क्या तुम्हारा ख्याल है कि वो अब भी वहीं होंगे? कुछ कहा नहीं जा सकता। उन्होंने अपना प्रोग्राम नहीं बताया था। इन बातों ने फैसल को चौंकाया। वो बोला, क्या वो इस लड़की से पूछगछ करने के बाद इसे पुलिस स्टेशन नहीं ले गया होगा? और तुम इसे बॉस क्यों कह रहे हो? वो तीनों हंस पड़े। फिर ड्राइविंग करने वाला ही बोला, ना तो हम पुलिस वाले हैं और ना वो। फैसल ने सर हिलाया। तुम्हारी बातों से मुझे कुछ शुबा तो हुआ था। फिर तुम लोग कौन हो? उसने हमें अपने साथ रखने के लिए 20-20 हजार रुपए दिए हैं और वादा किया है कि काम मुकम्मल होने के बाद 20-20 हजार हमें और मिलेंगे। फैसल समझ गया कि ये तीनों किराए के आदमी थे। तो भूल जाओ कि तुम्हें 20-20 हजार रुपये और मिलेंगे। मैं तो तुम्हें 1-1 लाख दे रहा हूँ। काम मुकम्मल करने की बात मेरी समझ में नहीं आई। तुम्हें बहुत दूर ले जाने के बाद हम उसे फ़ोन करेंगे। इसी वक्त वो हमें बताएगा कि हमें तुम्हारे साथ क्या सलूक करना है। ये बातें तो होती रहेंगी, तुम गाड़ी तो वापस मोड़ो, फैसल ने कहा। इन तीनों ने आपस में कुछ बातें करते हुए गाड़ी वापसी के लिए मोड़ दी। इन्हें ये फिक्र लाक हो गई थी कि अगर इनका बॉस अब भी वहाँ होगा तो इनके लिए क्या सूरत हाल बनेगी। ताहम तीनों ने फिलहाल सर झटक दिया। बात की बाद में सोचेंगे। अब तुम्हें करना ये होगा कि जब हम वापस पहुंच जाएं तो कुछ फासले से इसको फ़ोन करके पूछ लेना कि तुम लोग मेरे साथ क्या सलूक करो। तुम्हें इससे और पैसे भी लेने हैं, इसलिए पूछा जा सकता है कि अब वो तुम्हें कहाँ मिलेगा। हमें इसका प्रोग्राम नहीं मालूम, हो सकता है कि वो अब भी वहीं हो। इसकी एक सूरत हो सकती है। फैसल इन्हें हर तरह से मुतमईन करने की कोशिश कर रहा था। गाड़ी कुछ फासले पर रोक देना। तुम में से कोई एक मेरे साथ छुपता छुपाता कार तक चले, मुझे रिवॉल्वर की जद पर भी रखे। मुझसे रकम लेकर वो तुम लोगों के पास लौट जाए। इसके बाद तुम कुछ दूर जाने के बाद उसे फ़ोन पर बता देना कि मैं तुम लोगों से बचकर किस तरह भाग निकला हूँ।
تمہاری اس بات کی وجہ سے وہ تم لوگوں کو مزید رقم نہیں دے گا، لیکن اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ 20,000 کے بجائے تم لوگوں کو مجھ سے 1,00,000 مل جائیں گے۔ بات تو ٹھیک ہے استاد، ڈرائیونگ کرنے والے نے کہا، رفتار ذرا تیز کرو۔ فیصل دل ہی دل میں خوش ہوا کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب رہا ہے۔ اس کی خواہش یہ بھی تھی کہ شاردا اور وہ جعلی انسپکٹر وہیں ہوں۔ اسے شاردا سے تو نفرت ہو ہی چکی تھی، وہ ان دونوں کو ہلاک کر کے وہاں سے 2 کروڑ لے کر اڑن چھو ہو سکتا تھا۔ وہ زرینہ کے لیے 4,00,000 روپے لے کر چلا تھا۔ اس وقت اس کے سان و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ رقم کسی اور کام آئے گی۔ گاڑی شرجیل کے فارم ہاؤس سے کچھ فاصلے پر روک دی گئی۔ تمہارے ساتھ میں چلوں گا، ڈرائیونگ کرنے والا بولا۔ کوئی بھی چلے، فیصل نے کہا، مجھے اس سے کیا غرض؟ بہت ہوشیار رہنا استاد، ایک بولا۔ مجھے سمجھاؤ گے تم؟ ڈرائیونگ کرنے والے نے منہ بنایا۔ فیصل کو کار سے اتارا جا چکا تھا، ڈرائیور بھی اتر آیا تھا۔ وہ دونوں شرجیل کے فارم ہاؤس کی طرف چلے۔ اب وہاں ٹریفک رواں دواں ہو چکا تھا، لیکن بہت کم۔ اس ویرانے سے لوگوں کی گزر کم ہی ہوتی تھی۔ ریوالور میری جیب میں ہے، ڈرائیور نے فیصل سے کہا، اور دستے پر میری گرفت ہے۔ میں ریوالور جیب سے نکالے بغیر ہی تم پر گولی چلا سکتا ہوں۔ بھاگنے کا میرا کوئی ارادہ نہیں ہے، فیصل نے کہا۔ جب 3,00,000 میں میری جان چھوٹ رہی ہے تو میں اپنی زندگی داؤ پر کیوں لگاؤں گا؟ ہاں، ڈرائیور نے کہا، سمجھداری تو یہی ہے۔ جب وہ فارم ہاؤس کے قریب ہونے لگے تو زیادہ احتیاط سے آگے بڑھنے لگے اور آخر وہاں پہنچ گئے جہاں انہیں پہنچنا تھا۔ فیصل کی کار وہاں موجود تھی، لیکن یہ دیکھ کر فیصل کا دل بیٹھ گیا کہ شاردا کی کار نہیں تھی۔ فوری طور پر فیصل کو یہی خیال آیا کہ وہ جعلی انسپکٹر ڈالرز کا بیگ لے کر شاردا کی کار میں وہاں سے فرار ہو چکا ہے۔ عمارت سناٹے میں ڈوبی ہوئی تھی۔ شاردا ان ڈالرز کا ماتم کر رہی ہوگی۔ کار میں بیٹھ کر فیصل نے 3,00,000 خفیہ خانے کے ایک چھوٹے سے بیگ سے نکالے اور ڈرائیور کو دے دیے۔ تمہارے پاس ریوالور ہے؟ ڈرائیور نے پوچھا۔ نہیں، میں تمہاری تلاشی لے کر اطمینان کرنا چاہوں گا۔ تم مجھے جھوٹا کیوں سمجھ رہے ہو؟ احتیاط ضروری ہے۔ تم یہ حرکت کر سکتے ہو کہ جب میں جانے لگوں تو پیچھے سے مجھ پر گولی چلا دو۔ اچھا، فیصل نے طویل سانس لی، تم اپنا اطمینان کر لو۔ ڈرائیور نے اچھی طرح اس کی تلاشی لی اور مطمئن ہو گیا۔ فیصل کے پاس کسی قسم کا ہتھیار تھا ہی نہیں۔ رقم لے کر ڈرائیور تیزی سے واپس چلا گیا۔ اس دوران میں فیصل سوچ چکا تھا کہ ڈالرز تو ہاتھ سے نکل گئے، لیکن شاردا کو وہ زندہ چھوڑ کر یہاں سے نہیں جائے گا، اسے گلا گھونٹ کر مار ڈالے گا۔ فیصل کے ذہن میں ایک سوال یہ بھی تھا کہ جعلی انسپکٹر نے شرجیل کی لاش کے سلسلے میں کیا کیا ہوگا؟ اسے لاش سے کوئی دلچسپی ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ لاش اب بھی وہیں ہوگی اور اس سے چھٹکارا حاصل کرنا شاردا کے لیے امتحان بنا ہوا ہوگا۔ ڈالرز تو یقیناً اس کے ہاتھ سے نکل چکے ہوں گے، اب اسے بس اپنی جان بچانے کی فکر لاحق ہوگی۔ فیصل بہت احتیاط سے دبے قدموں سے فارم ہاؤس میں داخل ہوا۔ ڈرائنگ روم خالی تھا۔ وہ بیڈ روم میں شرجیل کی لاش کے پاس ہی پریشان بیٹھی ہوگی کہ اس لاش سے چھٹکارا کیسے حاصل کروں۔ فیصل آہستگی سے بیڈ روم کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ یہ دیکھ کر اسے ذہنی جھٹکا لگا کہ وہاں نہ شاردا تھی نہ شرجیل کی لاش۔ پھر یہ دیکھ کر اسے ایک اور ذہنی جھٹکا لگا کہ ڈالرز کا بیگ فریج کے پیچھے موجود تھا۔ اس نے جلدی سے قریب جا کر بیگ کھولا۔ ڈالرز اس میں بدستور موجود تھے۔ یہ کیا ہوا؟ فیصل کے دماغ میں سوال ابھرا۔ جعلی انسپکٹر بھی غائب تھا، شاردا بھی نہیں تھی، لاش کا بھی پتہ نہیں تھا، لیکن ڈالرز موجود تھے۔ جہنم میں جھونکو ان خیالات کو، فیصل نے دل ہی دل میں کہا۔ ڈالرز تو مل گئے ہیں، بس یہ بیگ لے کر بھاگ نکلو یہاں سے۔ اس نے بیگ اٹھایا ہی تھا کہ کسی کے قدموں کی ہلکی سی آہٹ سنائی دی۔ فیصل تیزی سے عقبی دروازے کی طرف گیا۔ وہ دروازہ اس کے علم میں آ چکا تھا۔ اس نے دروازہ کھولا اور باہر نکل گیا۔ فیصل نے جو آہٹ سنی تھی وہ شاردا کے قدموں کی تھی۔ وہ واپس آ کر تیزی سے فارم ہاؤس میں داخل ہوئی تھی۔ وہ ڈالرز کا بیگ اٹھانے سے پہلے اپنے ہاتھوں اور چھری سے خون کے دھبے چھڑانا چاہتی تھی۔ اس نے بیڈ روم میں داخل ہو کر باتھ روم کا رخ کرنا چاہا تھا کہ اسے کسی کار کا انجن اسٹارٹ ہونے کی آواز سنائی دی۔ وہ حیرت سے کھڑکی کی طرف جھپٹی، وہاں سے نیچے دیکھا جا سکتا تھا۔ یہ دیکھ کر وہ دم بخود رہ گئی کہ فیصل کی کار حرکت میں آ چکی تھی۔ اسے ڈرائیونگ سیٹ پر فیصل کی جھلک بھی نظر آ گئی تھی۔ یہ کیسے ہو گیا؟ اس کے دماغ میں سوال ابھرا۔ ان تینوں آدمیوں نے اسے چھوڑ کیسے دیا؟ اسے تو اس معاملے میں ہدایت کا انتظار کرنا تھا جو انہیں اب نہیں مل سکتی تھی۔ وہ تو مر چکا تھا، جس سے انہیں کوئی ہدایت ملتی۔
यकायक शारदा के दिमाग में डॉलर्स का ख्याल आया। वो एकदम मुड़कर फ्रिज की तरफ गई जिसके आड़ में डॉलर्स का बैग रखा था। वो बैग अब वहां नहीं था। वो बैग ले गया। शारदा को ख्याल आया। वो तेजी से मुड़ी, बाहर निकली, अपनी कार में बैठी, इसे स्टार्ट किया और तेजी से उस तरफ चल पड़ी जहां उसने फैसल की कार जाते देखी थी। अब दूर दूर तक उसका पता नहीं था। शारदा वहशियाना अंदाज में रफ्तार बढ़ाती चली गई। वो किसी भी सूरत फैसल से वो बैग वापस लेना चाहती थी, लेकिन उसकी ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकी। खासी भाग दौड़ के बावजूद वो फैसल की कार तक नहीं पहुंच पाई। इसे डूबते दिल के साथ वापस लौटना पड़ा। घर में दाखिल होकर वो फ्रिज के करीब जा खड़ी हुई। इसकी घूरती हुई निगाहें इस जगह पर गड़ गईं जहां बैग रखा था। यकायक वो पागलों की तरह हंस पड़ी। इसकी सारी मेहनत और मंसूबाबंदी पर पानी फिर चुका था। इसकी हंसी कैकहों में बदल गई। उसने अपने बाल भी नोचे। ऐसा मालूम होता था जैसे सदमे से उसका दिमाग उलट गया हो। वो चौंकी उस वक्त जब उसने कई कदमों की आवाज़ें सुनी जो ड्राइंग रूम से आई थीं। इसे ख्याल आया कि वापस घर आने पर भी वो दरवाज़ा बंद करना भूल गई थी। वो तेज़ कदमों से बाहर निकली। ड्राइंग रूम में मास्टर हमदानी 3 आदमियों और एक लड़की के साथ मौजूद था। इन्हें देखकर शारदा गुमसुम सी हो गई। शर्जील कहाँ है शारदा? मास्टर हमदानी ने पूछा। शारदा कोई जवाब नहीं दे सकी। उसका दिमाग चकराने लगा था। वो गिनने ही वाली थी कि मास्टर हमदानी के इशारे पर इसके 2 आदमियों ने आगे बढ़कर उसे गिरने से बचाया। शारदा की आंखें बंद होने लगी थीं। इसे सोफे पर बिठाओ, मास्टर हमदानी ने कहा। कोई इसे पानी पिलाए। ये भी देखो कि शर्जील कहीं है या नहीं। शारदा सोफे पर बैठी लंबी लंबी सांसें ले रही थी। इसे पानी पिलाया गया। इसे अपने आदमियों से इतला भी मिली कि शर्जील तो क्या, घर में कोई भी नहीं था। तो मुझे देखकर इतना घबरा क्यों गई? मास्टर हमदानी ने शारदा से पूछा और इसे गौर से देखता रहा। शारदा इसका मुंह तकती रही। मास्टर हमदानी फिर बोला, बताओ शारदा, यहाँ क्या खेल हुआ है? मुझे अंदाजा तो हो गया था कि यहाँ कोई गड़बड़ हो गई है। इसकी तफसील मुझे तुम ही बता सकती हो। सब कुछ सच सच बता दो। मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, लेकिन अगर झूठ बोलोगी तो मेरी पसंद बदल भी सकती है। शारदा की आंखों में आंसू आ गए। वो भर्राई हुई आवाज में बोली, 2 करोड़ डॉलर्स का तमाशा बन गया। इसका मतलब है कि वजाहत यहाँ आया था, वरना तुम डॉलर्स की बात नहीं करती। मुझे साफ साफ बताओ क्या गड़बड़ हुई है? यहाँ एक आदमी और भी आया था, शारदा ने कहा। वो और शर्जील पहले से एक दूसरे को जानते थे। शर्जील ने इसे बताया कि आपने वजाहत के जरिए वो डॉलर्स भिजवाए हैं। वो खामोश होकर लंबी लंबी सांसें लेने लगी। इसे पानी और पिलाओ, मास्टर हमदानी ने कहा। इस मर्तबा शारदा ने सिर्फ 2 घूंट पिए। खुद को संभाले रखो, मास्टर हमदानी ने कहा। मैं सब कुछ जानना चाहता हूँ। मुझे इन दोनों की सारी बातें तो ठीक से याद नहीं। शारदा ने खुद को काबू में रखने की कोशिश की। बस इतना बता सकती हूँ कि इन डॉलर्स के लिए इनकी नीयत खराब हो गई थी। दूसरा आदमी था कौन? मास्टर हमदानी ने सुकून से पूछा। इन दोनों की बातों से मुझे मालूम हुआ कि इस आदमी का नाम फैसल था और वो भी आपकी कंपनी में कोई काम करता था। ओहो, मैं बता रही थी कि इन दोनों की नीयत खराब हो गई थी। वजाहत डॉलर्स देकर वापस चला गया था। नहीं, शारदा ने जवाब दिया। वो बहुत थका हुआ था और काफ़ी पीकर कुछ देर यहीं बैठकर आराम करना चाहता था। मैंने ही उसके लिए कॉफ़ी बनाई थी और फिर बेडरूम में गई थी। शर्जील और फैसल, मास्टर हमदानी ने कहना चाहा। वो दोनों बेडरूम ही में बैठकर मंसूबाबंदी कर रहे थे। उन्होंने सोचा ये था कि वजाहत को कत्ल करके घर के पिछले हिस्से की ज़मीन खोदकर लाश इसमें दफन कर दें। लड़की चीख पड़ी, तो क्या मार डाला उन्होंने मेरे वजाहत को? तुम अभी खामोश रहो शबनम, मास्टर हमदानी ने इसे टोका। हाँ, मास्टर हमदानी शारदा की तरफ मुतवज्जा हुआ। आगे बोलो। मैंने इसकी सख्ती से मुखालफत की तो उन्होंने मुझे ज़बरदस्ती ले जाकर एक कमरे में बंद कर दिया। मैं बहुत चीखी चिल्लाई, लेकिन क्या वजाहत ने तुम्हारी चीखों पुकार नहीं सुनी? ये मैं नहीं जानती। मुझे कमरे में बंद करने शर्जील ले गया था। फैसल ड्राइंग रूम में चला गया था। वहाँ उसने वजाहत को कत्ल किया था। शबनम कांपने लगी और कुछ बोलते बोलते रुक गई। शारदा बोली, मुझे जिस कमरे में बंद किया गया था उसकी एक खिड़की से पीछे देखा जा सकता है। शर्जील और फैसल गड़ा खोद रहे थे। मैं बिल्कुल बेबस थी। मेरे सामने ही उन्होंने वजाहत को इस खड़े में दफन कर दिया। नहीं, शबनम फिर चीख पड़ी। मास्टर के एक आदमी ने उसे संभाला, वरना वो चकरा कर गिर पड़ती।
پھر شرجیل ہی نے تمہیں اس کمرے سے نکالا؟ ماسٹر ہمدانی نے شاردا سے پوچھا۔ نہیں، شاردا نے کہا، میں نے ہی بڑی کوششوں سے دروازہ کھولا تھا۔ باہر نکل کر میں نے ان دونوں کو غائب پایا۔ میں دوڑتی ہوئی باہر نکلی، شرجیل اور فیصل کی کاریں موجود نہیں تھیں۔ میں پاگل سی ہو گئی، دوڑتی ہوئی واپس لوٹی۔ مجھے معلوم تھا کہ ڈالرز کا بیگ کہاں رکھا تھا، وہ مجھے وہاں نظر نہیں آیا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ دونوں ڈالرز کا بیگ لے کر فرار ہو گئے۔ شاردا کچھ نہیں بولی۔ باہر چلو، دیکھتے ہیں کہ گڑھا کہاں کھودا گیا ہے۔ اگر تمہارا بیان غلط ثابت ہوا تو سمجھ لو ہمدانی ہوں میں ایسا جھوٹ کیسے بول سکتی ہوں؟ سب کچھ تو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ ابھی چل کر ہم بھی دیکھ لیتے ہیں۔ وہ سب باہر نکل آئے، شاردا بھی ساتھ تھی۔ شبنم کو اب بھی ایک آدمی سنبھالے ہوئے تھا۔ ماسٹر ہمدانی کے 2 آدمیوں نے گڑھا کھود ڈالا۔ اس جگہ کی نشاندہی شاردا نے ہی کی تھی۔ خاصا گڑھا کھودنے کے بعد گڑھے میں موجود ایک آدمی نے زور سے کہا، یہاں کوئی کمبل میں لپٹا پڑا ہے، کمبل کھولو۔ شبنم اس وقت بھی روئے جا رہی تھی، سارا جسم کانپ رہا تھا۔ جیسے ہی کمبل کھولا گیا، شبنم زور سے چیخ پڑی، وجاہت! کمبل میں لپٹی ہوئی لاش وجاہت ہی کی تھی۔ شبنم بے ہوش ہو گئی۔ اگر ایک آدمی اسے سنبھالے ہوئے نہ ہوتا تو وہ زمین پر گر پڑتی۔ اسے گھر میں لے چلو، ماسٹر ہمدانی نے کہا اور گڑھے میں اترے ہوئے آدمی سے بولا، گڑھا بند کر دو۔ شاردا اس دوران میں اس طرح کھڑی ہوئی تھی جیسے پتھرا گئی ہو۔ گڑھا پاٹنے والوں کے علاوہ سب گھر میں لوٹے۔ شبنم کو ایک صوفے پر لٹا دیا گیا تھا۔ اس کے منہ پر پانی چھڑکو، ماسٹر ہمدانی نے کہا، اور اگر یہ اس طرح ہوش میں نہ آئی تو اسپتال لے جانا پڑے گا۔ یہ کون ہے ماسٹر؟ شاردا نے پوچھا۔ وجاہت سے اس کا کوئی تعلق تھا، رشتہ تھا؟ یہ بیوی ہے اس کی، اور چند مہینے میں ماں بھی بننے والی ہے۔ بہت بڑے صدمے سے دوچار ہوئی ہے یہ۔ ماسٹر ہمدانی کی نظریں شبنم پر جمی ہوئی تھیں، جس کے منہ پر پانی چھڑکا جا رہا تھا۔ شاردا نے ماسٹر سے کہا، آپ کو 2 کروڑ ڈالرز ضائع ہونے کی فکر نہیں ہے شاید، ان کا ذکر نہیں کیا آپ نے۔ مجھے بس فیصل اور شرجیل کو تلاش کرنے کی فکر ہے، ان کی پوٹیاں اڑانا ہے مجھے۔ عبرتناک موت! وہ مل جائیں گے تو ڈالرز بھی مل جائیں گے۔ وہ تو 2-1 دن میں ہی مل جائیں گے، اور انہی کے ساتھ وہ دونوں بھی ہاتھ آ جائیں گے۔ وہ کیسے ماسٹر؟ شاردا نے حیرت سے کہا۔ اس کی وضاحت ماسٹر نے نہیں کی۔ وہ شبنم کی طرف متوجہ تھا، جو اب ہوش میں آ گئی تھی۔ ماسٹر جلدی سے اس کے قریب جا بیٹھا۔ شبنم روتے ہوئے اس سے لپٹ گئی۔ شکر ہے کہ تمہیں ہوش آ گیا، ماسٹر نے کہا۔ شبنم روتی رہی۔ ماسٹر ہمدانی نے اس کا شانہ تھپکا۔ جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب خود کو سنبھالنے کی کوشش کرو۔ میں تمہیں ابھی اپنے گھر لے جاؤں گا۔ اپنے گھر جاؤ گی تو تمہاری حالت اور خراب ہو جائے گی۔ آپ کے علاوہ اب میرا ہے ہی کون؟ شبنم نے سسکیاں لیتے ہوئے کہا۔ اپنے آنسو پوچھو، اب ہمیں یہاں سے چلنا ہے، ماسٹر ہمدانی نے کہا۔ پھر شاردا سے بولا، تمہارا اب کیا ارادہ ہے؟ ابھی کچھ سوچنے کی مہلت کہاں ملی ہے، فی الحال تو میں یہیں رہوں گی۔ اگر خود کوئی فیصلہ نہ کر سکو تو مجھ سے بات کر لینا۔ جی، لوگ ہمیشہ یہی کہتے تھے کہ اپنے لوگوں کے لیے ماسٹر ہمدانی کے سینے میں ایک ہمدرد دل ہے۔ ماسٹر بولا، تم بھی انتقام لینے کے لیے شرجیل کو ڈھونڈو گی؟ شاردا کچھ نہیں بولی۔ وہ لوگ رخصت ہو گئے۔ 2 دن گزر گئے۔ ماسٹر ہمدانی کو اس کے ایک آدمی نے اطلاع دی کہ شاردا کو پاگل خانے بھیج دیا گیا ہے۔ کیوں؟ ماسٹر نے چونک کر پوچھا۔ اس کے دماغ پر نہ جانے کیا چھا گیا تھا کہ وہ سڑک سے گزرنے والی ہر گاڑی پر کچھ نہ کچھ پھینک کر مارنے لگتی تھی، کبھی ایش ٹرے، کبھی پیپر ویٹ، کبھی گلدان، اور چیختی رہتی تھی کہ مجھے بھی میرا حصہ دو۔ ماسٹر ہمدانی کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ وہ کچھ سوچنے لگا، پھر اس نے کہا، اس کا مطلب شاید یہ ہے کہ اس نے ہم سے مکمل سچ نہیں بولا۔ اسے کمرے میں اس لیے بند نہیں کیا گیا ہوگا کہ وہ ان دونوں کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ دراصل یہ چاہتی ہوگی کہ 2 کروڑ ڈالرز میں اسے بھی اپنا حصہ ملنا چاہیے۔ شرجیل اور فیصل اس کے لیے تیار نہیں ہوئے ہوں گے، اسی لیے اسے ایک کمرے میں بند کر دیا گیا۔ ہم لوگ جب وہاں سے آئے تھے تب تو وہ نارمل نظر آ رہی تھی۔ انسان کا دماغ کسی وقت بھی پلٹ سکتا ہے۔ اس نے گاڑیوں پر حملے یوں شروع کیے ہوں گے کہ اس کے خیال میں شرجیل اور فیصل ان گاڑیوں میں ہوں گے۔ اس کا یہ چلانا معنی خیز ہے کہ اسے اس کا حصہ دیا جائے۔ اطلاع دینے والا سر ہلا کر رہ گیا۔ اب تم جاؤ، میں شبنم سے کچھ بات کر رہا ہوں، ماسٹر نے کہا۔ شبنم اس وقت وہاں بیٹھی تھی۔ اس نے اپنے رونے دھونے پر قابو پا لیا تھا، لیکن حالت ایسی تھی جیسے پتھرا گئی ہو۔ میں تمہیں اپنے ساتھ اس لیے لایا ہوں کہ وہاں تمہیں یادیں بہت تڑپائیں گی۔ مجھے معلوم ہے کہ تم دونوں
ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے۔ وہ یادیں ہی اب میری زندگی کی ضامن ہیں۔ مجھے ڈر ہے کہ وہ یادیں تمہیں بھی پاگل کر دیں گی۔ میں گھر جانا چاہتی ہوں۔ شبنم اپنی بات پر اڑی رہی۔ اچھا، ماسٹر ہمدانی نے ٹھنڈی سانس لی۔ تمہاری مرضی، تم کب جانا چاہتی ہو؟ ابھی۔ ماسٹر ہمدانی نے کچھ سوچا اور پھر بولا، میں ابھی اپنے ایک آدمی سے کہتا ہوں، وہ تمہیں کار میں تمہارے گھر چھوڑ آئے گا۔ شکریہ بابا، بعد میں جب بھی چاہو میرے پاس آ سکتی ہو، فون بھی کر سکتی ہو۔ جی۔ ماسٹر ہمدانی نے ایک آدمی کو بلایا، اسے ہدایت دی۔ شبنم اس کے ساتھ کار میں اپنے گھر چلی آئی۔ گھر پہنچ کر اس نے سب سے پہلے ایک دراز کھولی اور اس میں سے ایک ریوالور نکالا۔ وہ ریوالور اسے وجاہت نے یہ کہہ کر دیا تھا کہ وہ کبھی کبھی زیادہ دن کے لیے کہیں جاتا ہے تو وہ اکیلی رہتی ہے، لہٰذا اسے اپنی حفاظت کے لیے ریوالور اپنے پاس ضرور رکھنا چاہیے۔ لیکن اس وقت اس نے ریوالور اس لیے نہیں نکالا تھا کہ اسے اپنی حفاظت کرنا تھی۔ وہ ذرا دیر ریوالور کو تکتی رہی، پھر اپنے پرس میں رکھ کر بستر پر جا لیٹی۔ سرہانے اس کی تصویر کے ساتھ وجاہت کی تصویر بھی تھی، جسے دیکھ کر اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ وہ زیر لب بڑبڑائی، کاش تمہارا قاتل ماسٹر سے پہلے مجھے مل جائے، میں ہی اس سے تمہارا انتقام لوں گی۔ ریوالور کی ساری گولیاں اس کے جسم میں اتاروں گی۔ شاردا کے بیان کے مطابق اس کے شوہر کا قاتل فیصل تھا۔ اسی شام کو پولیس نے فیصل کو گرفتار کر لیا۔ اس کو اپنے سامنے بٹھائے انسپکٹر اسے کہہ رہا تھا، تم پڑھے لکھے آدمی معلوم ہوتے ہو۔ فیصل نے اپنی ڈگری بتائی۔ اس کے باوجود بھی تم نے کچھ نہیں سوچا اور اتنا بڑا جرم کر بیٹھے۔ یہ اگر میرا جرم ہے تو اس کی سزا اسے ملنی چاہیے جس نے یہ ڈالرز کہیں سے لوٹے ہیں۔ مجھے تو چند ڈالرز کہیں سے ملے تھے جنہیں میں مقامی کرنسی سے کیش کروانا چاہتا تھا۔ تم اس لیے پکڑے گئے ہو کہ ان ڈالرز کے نمبر ہمارے پاس نوٹ کروا دیے گئے تھے۔ یہ ماسٹر ہمدانی کی جائز کمائی کے نوٹ ہیں، لیکن مجھے تو بس یہ چند ڈالرز۔ بکواس مت کرو، انسپکٹر نے اسے ڈانٹا۔ تم جہاں مقیم ہو وہاں کی تلاشی لی جا چکی ہے۔ تم جن ڈالرز کی وجہ سے پکڑے گئے ہو انہیں ملا لیا جائے تو 1 کروڑ ڈالرز بنتے ہیں۔ اب تمہیں یہ بتانا ہے کہ باقی 1 کروڑ ڈالرز کہاں ہیں۔ یقین کیجئے، فیصل گڑ گڑایا، کسی نے وہ نوٹ میری قیام گاہ پر رکھ کر مجھے پھنسانے کی کوشش کی ہے۔ ایسی کوئی بات ہوگی تو اب ہم اس کا پتہ لگا لیں گے، انسپکٹر نے کہا۔ پھر ایک کانسٹیبل سے بولا، اسے لے جا کر حوالات میں بند کر دو۔ فیصل بے بسی کا شکار ہو چکا تھا۔ اس نے 1 کروڑ ڈالرز اپنے پاس رکھے تھے اور 1 کروڑ ڈالرز ایک بینک کے لاکر میں رکھ دیے تھے اور وہاں سے فرار ہونے کا کوئی طریقہ سوچ رہا تھا۔ فیصل کو حوالات میں بھیجنے کے بعد انسپکٹر نے ٹیلی فون پر ماسٹر ہمدانی کا نمبر ملایا۔ ہمدانی ایک بہت بڑی کمپنی کا مالک بھی تھا اور اس کا شمار شہر کے مؤسسین میں ہوتا تھا۔ یہ بات کسی کو معلوم نہیں ہو سکی تھی کہ ماسٹر ہمدانی کا ایک گروپ ایسا بھی تھا جس سے ہمدانی ناجائز کام کروایا کرتا تھا۔ آپ کے ڈالرز لوٹنے والا ایک آدمی تو پکڑا گیا ہے، انسپکٹر نے کہا۔ کون ہے؟ ماسٹر ہمدانی نے جلدی سے پوچھا۔ اس نے اپنا نام فیصل بتایا ہے، اس کے شناختی کارڈ پر بھی اس کا یہی نام ہے۔ سب مل گیا اس کے پاس سے؟ ماسٹر ہمدانی نے کچھ سوچ کر پوچھا۔ اس کے پاس سے 1 کروڑ ڈالرز ملے ہیں۔ آپ نے رپورٹ کرائی تھی کہ آپ نے کسی مقصد کے تحت 2 کروڑ ڈالرز کی رقم اپنی کمپنی کے کسی آدمی کو شرجیل کے ہاتھ بھجوائی تھی۔ میں اس امکان پر غور کر رہا ہوں کہ ان دونوں ہی کی نیت خراب تھی۔ شرجیل اور فیصل ایک دوسرے کے دوست ہو سکتے ہیں، انہوں نے وہ رقم آدھی آدھی بانٹ لی ہوگی۔ 2 کروڑ شرجیل کے پاس سے ملنا چاہیے۔ جلدی فیصل جیسی غلطی وہ بھی کرے گا اور ہم اسے بھی پکڑ لیں گے۔ فوری طور پر فیصل کے ساتھ کیا کیا جائے گا؟ ابھی تو اسے لاک اپ میں ڈال دیا گیا ہے، اس پر 3rd ڈگری آزمائی جائے گی۔ اگر اس نے زبان نہ کھولی تو بھی 2 دن بعد اسے عدالت میں تو پیش کرنا ہی ہے۔ یہ 1 کروڑ ڈالرز آپ کو عدالت کے ذریعے مل جائیں گے۔ اچھا، میں اس سلسلے میں پھر بات کروں گا، ابھی کچھ مصروف ہوں۔ ماسٹر ہمدانی نے رابطہ منقطع کر دیا۔ وہ یقیناً سوچ میں پڑ گیا ہوگا کہ اب اسے کیا کرنا چاہیے۔ وہ تو اپنے ہاتھوں سے فیصل کو سزا دینا چاہتا تھا، لیکن اب بظاہر یہ ناممکن ہو گیا تھا۔ شام کے وقت اچانک شبنم کو شاردا کا خیال آیا۔ وہ جس دیوانگی کے باعث پاگل خانے بھیجی گئی تھی، اس کو بھی تو وجاہت کے قتل کی پرواہ نہیں ہوگی۔ اس کی دیوانگی کا سبب صرف یہ تھا کہ وہ بس کروڑوں ڈالرز میں اپنا حصہ چاہتی تھی، یعنی اسے وجاہت کے قتل پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ تو پھر شبنم نے سوچا، واجب القتل تو وہ بھی ہے، انتقام اس سے بھی لیا جانا چاہیے، لیکن اب وہ پاگل خانے میں تھی۔
शबनम पर ऐसा जुनून तारी हो गया था कि वो किसी तरह पागल खाने में जाकर इसे कत्ल कर दे। वो इसी सोचो विचार में खोई हुई थी कि इसके मोबाइल पर मास्टर हमदानी की कॉल आई। वो शबनम के लिए कोई हैरत की बात नहीं थी। उसके ख्याल में इम्कान यही था कि मास्टर हमदानी इसकी हालत से बाखबर होना चाहता था। वो हमेशा ही इस पर मेहरबान रहा था। उसने कॉल रिसीव की। जी बाबा, घर जाके तुम्हें वहाँ के दरो दीवार से वहशत तो नहीं हुई? वहशत तो नहीं बाबा, बस वजाहत की तस्वीर मेरी आंखों में आंसू लाती रही। इसीलिए मैं चाहता था कि तुम अपने घर न जाओ। अब उसकी यादें ही तो मेरी ताकत हैं बाबा। शायद मैंने आपसे कहा भी था कि इसकी यादें ही मुझे जिंदा रख सकती हैं, वरना मैं मर जाऊंगी। मास्टर हमदानी ने एक ठंडी सांस ली और फिर बोला, इस वक्त मैंने तुम्हें एक अच्छी खबर सुनाने के लिए फ़ोन किया है ताकि तुम्हें कुछ तो सुकून मिले। मेरे लिए अच्छी खबर यह हो सकती है कि आपने वजाहत के कातिलों को पकड़कर उन्हें कोई इबरतनाक सज़ा दी है। शर्जील का तो अभी कोई सुराग नहीं मिला है, लेकिन फैसल मौत के दहाने पर पहुंच गया है। वो कैसे बाबा? पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है। मैं कोई ऐसी तदबीर सोचने में लगा हुआ हूँ कि पुलिस वजाहत की लाश तक पहुंच जाए और उसे सबूत मिल जाए कि इसे फैसल ने कत्ल किया है। इस सूरत में उसे फांसी हो सकती है। ये तो बड़ी अच्छी खबर है, और इस खबर का एक अच्छा पहलू यह है कि वो गिरफ्तार कर लिया गया है और इसे जेल भेज दिया गया होगा। नहीं, मास्टर हमदानी ने जवाब दिया, अभी तो वो 2-3 रोज नौटंकी थाने की हवालात में है। इसे मालूम करने की कोशिश की जाएगी कि दूसरा करोड़ कहाँ गया। दूसरा करोड़? हाँ, फैसल के पास से सिर्फ $1 करोड़ मिले हैं। दूसरा करोड़ यकीनन शर्जील ले गया होगा। मरना तो इसे भी चाहिए। मरेगा वो, इत्मीनान रखो, वो बच नहीं सकेगा। फिलहाल तुम्हें इतना इत्मीनान तो हो जाना चाहिए कि वजाहत का एक कातिल पकड़ा जा चुका है। इस इतला का शुक्रिया बाबा। जवाब देते हुए उसके दिमाग में कुछ और ख्यालात तेजी से उभरे थे। कोशिश करो कि ज़्यादा वक्त आराम करने में गुजारो। मैं कोशिश करूंगी बाबा। दूसरी तरफ से राब्ता मुनक़ते कर दिया गया। शबनम बड़ी तेजी से कंप्यूटर पर जा बैठी। वजाहत की अदम मौजूदगी में वो अपना ज़्यादा वक्त कंप्यूटर पर ही गुजारती थी और अब इसमें खासी माहिर हो चुकी थी। इत्तेफाक था कि चंद दिन कबल इसको एक ऐसी वेबसाइट मिल गई थी जो किसी दहशतगर्द तंजीम की थी। आमतौर पर इस वेबसाइट पर किसी की रसाई नहीं हो सकती थी। शबनम के साथ तो महज इत्तेफाक हुआ था। इस वेबसाइट पर मुख्तलिफ थानों के अंदरूनी नक्शे थे। वो किसी तरह इसलिए बनाए गए होंगे कि अगर तंजीम के कुछ लोग गिरफ्तार हो जाएं तो उन्हें छुड़ाने के लिए वो क्या तरीका इख्तियार कर सकते हैं। इस दरियाफ्त के बाद शबनम इसी उलझन में रही थी कि इस वेबसाइट के बारे में पुलिस को बताए या मास्टर हमदानी को बताकर इससे मशवरा करे कि इस वेबसाइट से क्या फ़ायदा उठाया जा सकता है। लेकिन वो कोई फैसला नहीं कर सकी थी कि वजाहत को शर्जील के घर जाना पड़ गया। अब मास्टर हमदानी से बात सुनकर उसे याद आ गया था कि मुख्तलिफ थानों के इन नक्शों में नौटंकी का अंदरूनी नक्शा भी था। शबनम ने इस वेबसाइट में पहुंचकर नौटंकी थाने का नक्शा तलाश कर लिया और फिर इसे स्क्रीन पर बड़ा कर लिया ताकि इसमें जो कुछ लिखा था इसे आसानी से पढ़ सके। ये कोई मुश्किल काम नहीं था। इसने नक्शे में देख लिया कि वहाँ किस किस जगह पुलिस का कौन जिम्मेदार बैठता है। नक्शे में हवालात की निशानदही की गई थी। दीगर सब बातें भी लिखी गई थी। शबनम ने इस नक्शे का एक प्रिंट निकालकर कंप्यूटर बंद कर दिया और बिस्तर पर लेटकर इस नक्शे को अच्छी तरह जहन नशीन करने लगी। इसके दिमाग में ये ख्याल जम गया था ताकि वो पुलिस स्टेशन की हवालात तक पहुंचकर अपने हाथों से फैसल के सीने में गोलियां उतारे। वो वजाहत का इंतकाम खुद लेना चाहती थी। कुछ देर बाद उसने टेलीफोन इंक्वायरी से नौटंकी थाने का नंबर मालूम किया। फिर नौटंकी थाने फ़ोन किया। दूसरी तरफ से कॉल रिसीव की गई तो शबनम ने पूछा, SHO साहब हैं? जी नहीं, वो अभी अभी गश्त पर निकले हैं। जवाब मिला। इस वक्त रात के 9 बज चुके थे। आप कौन हैं? जवाब देने वाले ने सवाल किया। शबनम ने जवाब दिए बगैर लाइन डिस्कनेक्ट की और टहलते हुए सोचने लगी कि किसी तरह आज रात ही फैसल का किस्सा तमाम कर देना चाहिए। उसने इस सोच विचार में ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं किया और अपना सबसे ज़्यादा कीमती और फैशन के मुताबिक लिबास पहना। मेकअप करने को उसका दिल नहीं चाह रहा था, लेकिन इस वक्त उसने मेकअप पर बहुत ज़्यादा तवज्जो दी। वो लिबास और मेकअप से पुलिस स्टेशन के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मुतासिर करना चाहती थी। तैयारी के बाद वो घर से निकली। वजाहत ने एक कार उसे भी खरीद दी थी। वो इसी कार में बैठकर नौटंकी थाने रवाना हुई।
गोलियों से भरा हुआ रिवॉल्वर उसने अपने पास छुपा रखा था। नौटंकी थाने पहुंचकर उसने कार एक तरफ खड़ी की और उतरकर बड़े पुरवकार अंदाज में चलती हुई पुलिस स्टेशन के दरवाजे की तरफ बढ़ी। पुलिस स्टेशन के बाहर भी कुछ पुलिस वाले खड़े आपस में गपशप कर रहे थे। उन्होंने भी शबनम को देखा। अब इनकी बातों का मौजू ये हो सकता था कि इतनी फैशनेबल और खूबसूरत लड़की रात के 10 बजे पुलिस स्टेशन क्यों आई थी। शबनम इनकी तरफ ध्यान दिए बगैर पुलिस स्टेशन में दाखिल हो गई। सबसे पहले उसकी नज़र जिस मेज पर पड़ी उस पर एक हेड कांस्टेबल बैठा हुआ था। शबनम इसी के पास रुकी। मुझे एसएचओ साहब से मिलना है, शबनम ने इससे कहा। थोड़ी देर पहले आप ही ने फ़ोन करके इनके बारे में पूछा था मैडम। हाँ, शबनम ने जवाब दिया। मैंने आपको बताया था कि वो गश्त पर निकल गए हैं, लेकिन उन्होंने मुलाकात के लिए मुझे तो यही वक्त दिया था और ये भी कहा था कि अगर वो गश्त पर हुए तो मुझसे मिलने के लिए इसी वक्त वापस थाने आ जाएंगे। खैर, मुझे जो काम है वो किसी और के ज़रिए भी हो सकता है। शायद इंस्पेक्टर अशरफ आपके काम आ जाएं। ठीक है, मैं अभी तो इन्हीं से मिल लेती हूँ। मुझे मालूम है कि वो कहाँ बैठते हैं। जैसा आप चाहें। हेड कांस्टेबल शबनम की खूबसूरत शख्सियत से मरूब हो चुका था। शबनम जानती थी कि आम लोगों से इनकी बातचीत का अंदाज बड़ा हिटलराना होता था, हाँ वो सिर्फ कांस्टेबल ही क्यों ना हो। शबनम आगे बढ़ गई। वो नक्शे में देख चुकी थी कि इंस्पेक्टर कहाँ बैठता है। इसे बस वो नाम नहीं मालूम था जो इस वक्त के ड्यूटी इंस्पेक्टर का था, और शबनम को इसके नाम से कोई दिलचस्पी नहीं थी। इसे तो इस जगह तक जाना था। इसके करीब ही वो छोटी सी राहदारी थी जिसमें हवालात बनी हुई थी। ये थाना आम थानों से ज़्यादा बड़ा था। बहुत से पुलिस वालों ने इसे देखा, लेकिन इसकी शख्सियत की वजह से किसी में हिम्मत नहीं हुई कि इसे रोकता या इससे कोई सवाल करता। नक्शा शबनम ने बहुत अच्छी तरह ज़हन नशीन किया था, इसलिए हवालात तक पहुंचने में उसे कोई दुश्वारी नहीं हुई। वो किसी झिझक के बगैर हवालात के सामने पहुंच गई। वो तेज़ी से सोच रही थी कि हवालात में ज़्यादा कैदी हुए तो वो फैसल को पहचानेगी कैसे। उसने उसे पहले कभी नहीं देखा था। अगर वो शर्जील होता तो वो उसे जानती ही थी। बहरहाल उसके जहन में ये ख्याल आ गया कि वो नाम लेकर पुकारेगी तो फैसल ही उसकी तरफ मुतवज्जा होगा, लेकिन उसे इस सिचुएशन का सामना नहीं करना पड़ा। हवालात में इस वक्त सिर्फ एक ही कैदी था जो बेचैनी से टहल रहा था। इसने चौंक कर शबनम की तरफ देखा। इसे ताज्जुब हुआ होगा कि एक अजनबी फैशनेबल लड़की इसकी हवालात के सामने क्यों आ रुकी थी, और कौन थी। मैं एक अखबार की एडिटर हूँ। शबनम ने अपनी शख्सियत से फ़ायदा उठाने के लिए खुद को एडिटर ही कहना मुनासिब समझा। तुम फैसल हो ना? वो फिर बोली। हाँ। फैसल इसे घूरता हुआ सलाखों के करीब आ गया। यानी कातिल हो? फैसल बोला। अभी तक तो मुझ पर ऐसा कोई इल्ज़ाम नहीं लगा। मैं तो जानती हूँ कि तुम वजाहत के कातिल हो। इस मर्तबा फैसल पूरी तरह चौंका। और मैं, शबनम ने सफाकी से कहा, मैं वजाहत की बीवी हूँ और तुमसे अपने शौहर का इंतकाम लेने आई हूँ। इसने रिवॉल्वर निकाल लिया। फैसल ने जोर से चिल्लाना शुरू कर दिया। वो पुलिस वालों को मुतवज्जा करना चाहता था। उसने सलाखों के पास से हटना भी चाहा, लेकिन हट नहीं सका। शबनम ने इस पर गोली चला दी थी। फैसल झटका खाकर गिरने लगा। 2 कांस्टेबल भागते हुए आए राहदारी में, लेकिन शबनम ने पैदल पे गोलियां चलाना शुरू कर दी थीं। तीसरी गोली खाकर ही फैसल गिर पड़ा था, लेकिन ट्रैगर पर शबनम की उंगली दबती ही चली गई। उसने फर्श पर गिरे हुए फैसल का सारा जिस्म गोलियों से छलनी कर दिया। रिवॉल्वर खाली हो गया। आओ। शबनम ने खाली रिवॉल्वर कांस्टेबलों की तरफ फेंका। डरने की ज़रूरत नहीं, मेरे पास कोई और रिवॉल्वर नहीं है। आओ, गिरफ्तार कर लो मुझे। फरार होने का इरादा नहीं है मेरा। फायरिंग की आवाज़ों ने थाने में हंगामा कर दिया था। बहुत से पुलिस वाले दौड़ते हुए वहां पहुंचे। शबनम ने देखा कि हवालात में फर्श पर पड़ा हुआ फैसल बेहिस्सो हरकत हो चुका था। वो यकीनन इतनी गोलियां खाने के बाद ठंडा हो गया होगा। शबनम को पकड़ लिया गया। पकड़ने वालों में एक लेडी कांस्टेबल भी थी। चढ़ा दो मुझे फांसी पर, शबनम ने वेश्याना अंदाज में कहा लगाया। मुझे अब अपनी जिंदगी से कोई दिलचस्पी नहीं, मैं इंतकाम ले चुकी हूँ। मास्टर हमदानी तक ये खबर पहुंची तो वो हैरान रह गया। उसने फौरन पुलिस स्टेशन फोन किया। इस वक्त तक 11 बज चुके थे। ड्यूटी ऑफिसर बदल चुका था, लेकिन हमदानी को सभी जानते थे। मैंने अभी टीवी पर एक खबर सुनी है, हमदानी ने कहा। तुम्हारे थाने में? जी हाँ सर, जवाब दिया गया। एक लड़की ने हवालात में बंद एक कैदी को बेदर्द गोलियां मारकर हलाक कर दिया है। एक अजनबी लड़की वहां पहुंची कैसे? हमदानी ने कहा।
میرا مطلب ہے کہ حوالات تک۔ ڈیوٹی آفیسر کو جو کچھ معلوم تھا وہ اس نے بتا دیا اور بولا، لڑکی پاگل معلوم ہوتی ہے، کبھی ہنستی ہے، کبھی کہے لگاتی ہے، بار بار کہے جا رہی ہے کہ اس نے اپنا انتقام لے لیا، اپنا نام وہ شبنم بتا رہی ہے۔ یہ تو ٹی وی کی خبروں میں بھی بتایا جا چکا ہے، ہمدانی نے کہا اور مزید بات چیت کیے بغیر رابطہ منقطع کر دیا۔ جب شبنم نے اس سے ریوالور لیا تھا تو اس کے خواب و خیال میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ وہ فیصل کو مار کر اپنا انتقام لے گی۔ تھانے کا نام تو اسے ہمدانی ہی سے معلوم ہو گیا تھا، لیکن معمہ یہ تھا کہ وہ حوالات تک پہنچی کیسے۔ اگر وہ پولیس کو یہ بھی بتا دیتی کہ قیدی اس کے شوہر وجاہت کا قاتل ہے تو بات یہاں تک بھی پہنچتی کہ وجاہت کی لاش کہاں دفن تھی، ہمدانی کا نام بھی پولیس کے علم میں آ سکتا تھا۔ لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ شبنم ہنستی، کہے لگاتی اور انتقام کی بات کرتی رہی۔ پولیس کافی کوششوں کے باوجود اس کی زبان سے کچھ اور نہیں سن سکی۔ نہ اس نے وجاہت کا نام لیا تھا، نہ ماسٹر ہمدانی کا۔ پولیس نے یہی سمجھا کہ قتل کرنے کے بعد وہ پاگل ہو گئی تھی۔ کئی اخباروں میں اس کی تصویر دی گئی اور کہا گیا کہ اگر کسی کو اس لڑکی کے بارے میں کچھ معلوم ہو تو پولیس کو اطلاع دے۔ وجاہت کی بلڈنگ کے کئی آدمیوں نے پولیس سے رابطہ کیا اور انہیں وجاہت کا نام بتانے کے ساتھ اس کے گھر کا پتہ بھی دے دیا۔ پولیس نے فلیٹ کی تلاشی لی۔ انہیں کام کی صرف 2 چیزیں ملی، ایک تو تھانے کا اندرونی نقشہ تھا اور دوسری ایک دفتری فائل، جس سے انہیں معلوم ہو گیا کہ وہ ہمدانی کی کمپنی میں ملازم تھا۔ پولیس نے ہمدانی سے اس کے دفتر میں ملاقات کی۔ ہمدانی نے ان کو نہیں بتایا کہ شبنم نے فیصل کو وجاہت کا قاتل کیوں سمجھا، ہر بات سے ہی لا علمی ظاہر کی۔ دراصل اسے یقین ہو چکا تھا کہ انتقام لینے پر کامیابی کے باعث شبنم پاگل ہو گئی تھی۔ اسے اس کے سوا کچھ یاد ہی نہیں رہا تھا کہ وجاہت کو کہاں اور کیوں قتل کیا گیا۔ فیصل مر چکا تھا، لہٰذا اس سے تو پولیس کو کوئی بات معلوم ہی نہیں ہو سکتی تھی۔ پولیس کچھ بھی اور معلوم کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ قتل کے الزام میں شبنم کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ کٹہرے میں کھڑے ہو کر بھی شبنم ہنستی، کہے لگاتی اور انتقام کی بات کرتی رہی۔ اس نے سرکاری وکیل یا عدالت کی کسی بات کا بھی کوئی جواب نہیں دیا۔ 2 ہی سماعتوں کے بعد عدالت نے فیصلہ سنایا کہ شبنم کو پاگل خانے بھیج کر اس کا علاج کرایا جائے اور جب وہ ٹھیک ہو جائے تو اسے دوبارہ عدالت میں پیش کیا جائے۔ وہ ایک ہی پاگل خانہ تھا جہاں شاردا کے بعد شبنم کو بھی بھیجا گیا، اور 2 ہی دن بعد یہ خبر بھی سننے میں آئی کہ شبنم نے تکیے سے شاردا کا منہ دبا کر مار ڈالا تھا۔ اس خبر نے ماسٹر ہمدانی کے خیالات میں تبدیلی کی۔ اس نے سمجھ لیا کہ شبنم دراصل پاگل نہیں ہوئی تھی۔ اس نے خود کو پاگل اس لیے ظاہر کیا تھا کہ اسے پاگل خانے بھیج دیا جائے تاکہ وہاں وہ شاردا کو بھی ختم کر سکے۔ ماسٹر نے پہلے ہی سمجھ لیا تھا کہ شاردا کو کمرے میں اس لیے بند نہیں کیا گیا تھا کہ وہ وجاہت کے قتل کے خلاف تھی، بلکہ اسے اس لیے بند کیا گیا تھا کہ وہ ڈالرز میں اپنا حصہ چاہتی تھی۔ یہی نتیجہ شبنم نے بھی اخذ کیا ہوگا اور وہ سوچ چکی ہوگی کہ وجاہت کے قتل میں وہ براہ راست ملوث نہ سہی لیکن اس معاملے میں ملوث ضرور تھی، اس لیے شبنم نے اس سے بھی انتقام لیا تھا۔ ماسٹر ہمدانی سے اس نے وفاداری نبھائی تھی کہ اس کا نام اپنی زبان پر آخر تک نہیں لائی۔ بعد میں ڈاکٹروں نے فیصلہ دے دیا کہ وہ بنی ہوئی پاگل تھی۔ اسے دوبارہ عدالت میں پیش کیا گیا لیکن اس نے پاگل پن کی اداکاری جاری رکھی۔ عدالت نے آخرکار اسے عمر قید کی سزا سنا دی، جہاں ایک دن وہ اپنا سر پھاڑ کر مر گئی۔ جن ڈالرز کو حاصل کرنے کے لیے ایک کے بعد ایک سب نے اپنی جان گنوائی، وہ کسی کی دسترس میں نہ آ سکے اور سودائے زر کی نظر ہو گئے۔